www.attableek.com, the reviver of Iman. ہماری سعادت و خوش قسمتی ہے کہ ہمارے اس بابرکت سے مہارت اول کے پہلے حصے کی صدارت فرما رہے ہیں اسلامک فتح اکیڈمی کے جنرل سیکرٹری تقریب العاصم حضرت مولانا قاری سیف اللہ رحمانی صاحب دامت برکاتہ ہوں. اللہ تعالیٰ ہم تمام کی طرف سے حضرت والا دامت برکاتہ کو جزائے خیر عطا فرمائے. محترم حضرات, اب ہم دارالعلوم بنائے دارین ترکیسر کے نائب محتمین حضرت مولانا محمد نذیر صاحب خانپوری دامت برکاتہ سے معذبانہ درخواست کرتے ہیں کہ تجلیس لا کر خطبہ استقبالیہ پیش فرمائے. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة على أهلها. ما كفي في دور دين مشارفة إمام أرباب أهل دانش أصحاب فكرون رحمايان قوم بالله إيراني قدر علماء كرام ومعزز سامعين. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خالق کائنات کی عظیم نوازش جن مسلموں کو شادمانوں کے جذبات سے لبریز ہے اور زبان تشک و امتحان کی نغمہ خانی پر مجبور کہ آج سرزمین ترکیسر پر عالم علم و معرفت کے معروف و مقبول ادارے دارالعلوم فلاح دارین کے دامن کو رب قریب نے علم و معرفت فضل و کمال اور فکر و دانش کے گراں قدر جواہر سے مالا مال کر دیا ہے. اسی رب رحیم و کریم نے اپنے فضل و کرم سے اس بندے دیش مدام کو بخشی تو ملکوتی انوار سے آراستہ ایسے منتخب علماء اور دانشوروں کے مجمعے کا اور نہایت ہی معزز حاضرین کا استقبال کرنے کی سعادت حاصل کرے جسے یقیناً علم و آگہی اور قبول و قبال کی کہکشاں سے تعبیر کیا جا سکتا ہے. یہ محض اللہ رب العزت کی رحمت خاصہ ہے کہ آج دنیا علم و فن کی قابل ہستیاں ہمارے علاقے کو اپنے وجود و وجود سے رشک آسماں بنا رہی ہیں. ہم اس مبارک موقع پر تمام ہی لائق احترام عظیم ہستیوں اور مہمانوں کا بسری میں قلب و خیر مقدم کرتے ہوئے اہلن و سہلن کی حسین و ذری سوہات پیش کرتے ہیں. یقیناً اس وقت جذبات و احساسات کی جن پاکیزہ کیفیات سے ہم سرشار ہیں ممکن ہی نہیں کہ ان کا اظہار الفاظ و تعبیرات کے دامن میں سما سکے. باد صبا آج بہت خوشگوار ہے شاید ہوا کے رخ پہ بھلے بھولتے جا رہے ہیں. عظیم ہستی کی عظیم نسبت معزز سامعین, یہ ہماری بڑی خوش قسمتی اور نیک نامی ہے کہ آج ہم اس برگزیدہ و مقبول ترین ہستی کی یاد میں اور ان کے محاسن و کمالات کو دوام کی صفت لے جانے کے لیے یہ بزم سجا رہے ہیں جن کی رقابی آفاقی حساسہ انتھک محنت و کوشش آہ سحرگاہی اور دعائے دل شبی نے اس جامعہ کو پورے عالم میں مقبولیت و مقبولیت کا اعلیٰ مقام دلوایا جو یقیناً صرف فخر گجرات ہی نہیں بلکہ نازش عالم بھی تھی. خدا وجہ قدوس اس باب قیمت مقام نصیب فرمائے اور ان کی پاکیزہ حیات کے تعلیم کا نقوش کو جواب بخش کر ہم فردوں کے لیے مشعل راہ بنائے. آمین. سامعین و حاضرین کو یہ بتانے کی ضرورت نہیں کہ میرے برات مفکر ملت رئیس الجامعہ حضرت مولانا عبداللہ صاحب کاپوس روی رحمہ اللہ کی ذات گرانی شمعیں ہیں اشکریز ستارے خاموش ہیں. محفل سے آج ایک ماہ لوگ چلا گیا. حضرت رفتہ کا امیر پس گئے تک کے سفر. حضرات, یہاں سے اس بابرکت قصبے کی مختصر تاریخ ہے. اس تاریخ کو میں وقت کی تنگامنی اور کیونکہ ہمارے حضرات اقابر اور دانشوران قوم و ملت یہاں تشریف فرما ہیں تو
اس کو ہم نے نظر انداز کر کے آگے کی جو فلاح دارے کی تاریخ ہے اس کو ذکر کرنے پر اتفاق کرتا ہوں. حضرات جامعہ فلاح دارے کے لیے روشن مقابلہ تاریخ سنجی 1930 میں بستی کے نوجوانوں کی بنیادی تعلیم کے پیش نظر ترکیسر کے ایک مکم بنا فلاح دارین کی بنا پڑی. بعض فکرمند دیندار اہل دریا کی سرپرستی اور مخلص اساتذہ کی انتھک محنت کے نتیجے میں تھوڑے ہی عرصے میں یہ ممتاز حیثیت کا حامل ہو گیا. پھر مبنی فیاض نے اس تاریخ کریئر کو مزید نعمتوں سے برابر کرنا چاہا تو تفصیل کے بعد متعین حضرات کے یہ تفریح بخشی کہ انہوں نے ابتدائی تعلیم کے ساتھ ساتھ مکمل دینی تعلیم کے لیے ایک دارالعلوم کا تفصیل قائم کیا جس کا پس منظر کچھ اس طرح ہے کہ ترکیسر کے دو عالم دین مولانا آدم پٹیل صاحب اور مولانا غلام محمد درگر صاحب رحمہ اللہ کے تحت دل میں سب سے پہلے یہ احساس پیدا ہوا یہاں ایک دارالاقامہ کا نظم ہو تاکہ دوسری جگہوں کے طلبا یہاں آ کر تعلیم حاصل کر سکے. چنانچہ انہوں نے اپنے اس خیال کا اظہار کرتے ہوئے راوت تحریری مسلم یونین کے ایک فرد صاحب جناب حاجی موسیٰ راوت صاحب کے سامنے کیا. حاجی صاحب نے جواب دیا کہ تجویز تو اچھی ہے البتہ میں اپنے بھائیوں سے مشورہ کروں گا. ریاست دارالعلوم کے قیام کا فیصلہ ہو گیا. انتظامی امور ترکیسر ہی کے ایک ذیل اثر عالم حضرت شاہ عبد القادر رائے پوری رحمۃ اللہ علیہ کے دست گرفتہ حضرت مولانا غلام محمد درگر صاحب کے سپرد ہوئے اور پھر کچھ ہی دن کے بعد اللہ کا نام لے کر اس کی اس مریضی عالم اسلام کے مقبول ترین شخصیت عالی حسب و نصب مفکر اسلام حضرت مولانا سید ابو الحسن علی ندوی رحمۃ اللہ علیہ کے دست بابرکت سے سنجی 1383 مطابق 1964 میں عمل میں آئی. وہی تو ہے آج شجر طوبہ کی شکل اختیار کر کے برگ و بار دے رہا الحمد للہ جانا جاری. یہ سنگ بنیاد در حقیقت درس گاہوں کا سنگ بنیاد تھا. حضرت مفکر اسلام رحمۃ اللہ علیہ کا ترکیسر کا یہ پہلا سفر تھا. علماء و صلحاء کا ایک جمل وزیر اس سلطے کی تقریب سعید میں شریک تھا. حضرت والا نے کدال کی ضرب لگا کر سے دعا فرمائی. اس وقت جامعہ کے محترم حضرت مولانا غلام محمد درگر صاحب رحمت اللہ علیہ تھے. حضرت والا مفکر ملت مولانا عبداللہ صاحب کافوز روی غفور اللہ فرقدہ اس وقت جابر میں مدرس تھے لیکن اس بابرکت طرف تقریب سنگ بنیاد میں حضرت مولانا عبدالحق میاں صدیقی رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ بطور مہمان تشریف لائے ہوئے. حضرت مفکر ملت رحمۃ اللہ علیہ کی آمد سرزمین ترکیسر پر جب تک درسگاہوں کا یہ تعمیرات کا سلسلہ جاری رہا طلبا کی رہائش مکتب کی درسگاہوں میں رہی اور نماز کے لیے طلبا جامع مسجد سے آیا کرتے تھے. 3 سال کے قلیل عرصے میں درسگاہوں کی کامل پائے تبدیل کو پہنچی. پھر 1966 میں حضرت رئیس جامعہ رحمت اللہ علیہ بعد جواب کمیٹی کے اصرار پر ڈاگر سے بحیثیت مدرس فلاح دارین ترکیسر تشریف لائے اور 3 ماہ کی قلیل مدت میں یہاں کے جوہر شناس ارباب شورا نے آپ کو محترم اور منتظم بنا دیا. پھر کیا بس اس وفا بے منت نے آپ کے ہاتھوں کو کاروائی نمایا اور عزما انجام دلوائے جو روز روشن کی طرح آیا ہے اور آج ہم انہیں نقوش کی سلوٹوں میں موجود رموز فلاح و نجات کی یافت کے لیے یہاں جمع ہیں. حضرات گرامی قدر 1966 میں حضرت محمد کے رجندر رحمت اللہ علیہ کی کرکے سے تشریف آوری کے ایک ہی سال بعد جب درگاہوں کی تعمیر مکمل ہوئی تو اس کے حسن اختتام کے لیے فخر الماسل حکیم الاسلام حضرت مولانا قاری محمد طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو دعوت دی گئی. آپ تشریف لائے اور تعمیر نو کے برآمدے میں بہت مؤثر اور بجٹ خطاب فرمایا. یہ 1967 میں حضرت حکیم الاسلام رحمۃ اللہ علیہ کا پہلا سفر تھا. اس کے بعد تو متعدد بار حضرت رحمۃ اللہ علیہ کی تشریف آوری ہوتی رہی. یہاں یہ بات جو قابل ذکر ہے اس افتتاحی تقریب کی مناسبت سے حضرت وحید سے جامعہ رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت مسیر الامہ شاہ وزیر اللہ صاحب الہ آبادی رحمۃ اللہ علیہ مقیم بمبئی کو بھی دعوت دی تھی. حضرت شاہ صاحب کو جب حضرت خالد صاحب کی تشریف آوری کا علم ہوا تو بہت ہی حکمت آمیز جواب دیا کہ مولانا صاحب دو واحد کو جمع نہیں کرنا چاہیے ورنہ سامعین دونوں کے وعدے سے تقابل کرتے ہیں. اس سے کسی اور وقت تشریف آوری کا وعدہ فرمایا اور دعاؤں سے نوازا. میرا خیال میں یہ گاہ کہاں کہاں پہنچائے. حضرات مفکر ملت حضرت مولانا عبداللہ صاحب کاپور روی رحمۃ اللہ علیہ کا
ستائیس سالہ دور اہتمام تاریخ کا وہ روشن باغ ہے جس میں آپ نے تعلیم و تربیت فکر و نظر انتظام و انسرام کے حوالے سے ایک عظیم تاریخ رقم کر دی. اس حاضر ضروری کے تابندہ و رقشندہ نقوش آپ کے سینکڑوں تلامزہ مجھے تینوں کارکردگی کے دل و دماغ کا مرتسم ہے. آپ نے شروز جنگ دار جنگت رسول اللہ اور اپنی خداداد یاد سازی کی صلاحیت سے ہزاروں ایسے افراد تیار کیے جو مختلف علوم و فنون کا مکمل استعمال رکھتے ہیں اور اپنی اپنی جگہ تقریباً تمام بر اعظموں میں مرجعیت و مرکزیت کے مقام اور مرتبے پر فائز ہیں. آج فضل الہی حضرت کی فیض یافتہ بہت عظیم خدمات انجام دے رہے ہیں. آپ کے تلامزہ و شاگردوں میں ایسے ایسے باکمال فلمدار و مضمون نگار ڈیجیٹل استعداد علماء کرام اردو عربی زبان کے وجہ پیدا ہوئے جنہوں نے مختلف زبانوں میں مختلف علوم و فنون پر کتابیں رسائل کتابچی اور مقالے تحریر فرمائے مجھ سے نمونہ کروائے چند کتب رسالے سیمینار بات سے متصل بائیں جانب لگائے گئے معرض میں آپ حضرات ملاحظہ کر سکتے ہیں. تو دوسری طرف آپ سے خیر آپ کا تلامزہ کی کثیر تعداد ایسی بھی ہے جو اپنے زور خطابت پر جا بیانی سے سب نے کثیر کو فائدہ پہنچا رہی ہے اور دین اسلام پر ہونے والے غیار کے حملوں کا جتنا شکن جواب دے رہی ہے. آپ کے پروردہ تلامزہ میں سے چند بافیز و باسعاد افراد ایسے بھی ہیں جن کی سوز و گداز سے زبریل اعتراض کی گرویدہ ہو کر سینکڑوں بندگان خدا نے قرآن پاک سے اپنا رشتہ ہی نہیں جوڑا بلکہ مضبوط و مستحکم کیا. حق تو یہ ہے کہ تجدید و اعتراض کے بعد میں آپ کی فکر و اضطراب نے اس عظیم المقام رفیع و شان دھن کو جاکری کے عالم سے نکال کر حیات نو بخشی. اور یہ حقیقت ہے کہ اس مبارک فن کے احیاء و نشر ثانیہ میں آپ نے ایسا یادگار طالب سے کردار ادا کیا جس کی تفصیلات کے لیے ایک مستقل دفتر درکار ہے. سفینہ چاہیے اس بحر بے کرام کے لیے. جزاهم الله عنا وعن جميع الأمة أحسن الجزاء. على وجه الاختصار يسب كش حضرت مفكر الملت رحمة الله عليه كي گناہ و خدمات و مسائل جمعنا کا ایک سے جمعین و تسلیم کرتا ہے. اوصاف کے بیان کا خشکو ملے لیے اوصاف کے بیان کا خشکو ملے لیے پیون جفاق ہو گیا ہے تدریس کا گلاب. حضرت رئیس الجامعہ رحمت اللہ علیہ کی غیر دوسری کا ایک آئینہ مقلب حاضرین یہ ایک نقشہ ہے جو فلاح دائر سے فیض یافتہ کی تفسیر کو واضح کرتا ہے. اس کو بھی میں ترک کرتا ہوں. افطار مفکر ملت کی منصوبہ بندی ایک ضرورت حضرت مفکر ملت رحمۃ اللہ علیہ کے درد مند دل میں مدارس و جامعات کی تعلیمی و تربیتی علمی و فکری تہذیبی و ثقافتی ترقی کے بعد میں فکر و ہم کا ایک وسیع و عمیق سمندر موجود تھا جس کا اظہار بار بار آپ نے جامعہ فلاح دائر کے اساتذہ کے سامنے بڑے رد و قرن کے ساتھ فرمایا. تو کبھی آپ نے علماء گجرات کی ایک کثیر تعداد کو اپنی بستی کاپودرا میں مدعو فرمایا اور ان کے سامنے اپنا دل کھول کر رکھ دیا. حضرت کا یہ واضح بھی الحمدللہ تباہ ہو کر آ چکا ہے. حضرت کے جذبات میں بھی ہیں اور آج بھی الحمدللہ فلاح دائر نے اس کا استعمال کیا ہے اس واضح کو تباہ کرا کر علماء امت کے خدمت میں پیش کریں. تو کبھی مبادرت ثقافہ کے عنوان سے جامعہ قاسمیہ کروڑ نے علماء و مربیان کو جمع فرما کر اس کی طرف توجہ دلائی. آپ کی دل خواہش کا تمنا تھی کہ ہر مدرسے اور دارالعلوم میں اساتذہ کی ایک المجلس العلمی قائم ہو جس کے تحت ہزار اساتذہ اکرام باہم سر جوڑ کر رہے ہیں اور اپنے زیر مطالعہ آنے والی نئی نئی کتابوں کا مذاکرہ کریں پھر طلبا اس کا چرچا عام ہو. آپ اس بات کو بھی ذکر فرماتے رہتے کہ ہر مدرسے اور دارالعلوم میں مکتبہ عامہ کے علاوہ دارالاقامہ میں بھی چھوٹے چھوٹے مکتبے ہوں تاکہ طلبا میں قطب دینی اور مطالعے کا ذوق پروان چڑھے. نیز آپ نے اپنی حسرت و تمنا کا کبھی یوں اظہار فرمایا کہ استعداد اساتذہ ہمارے طلبا کے حل شروحات و حواشی کا ذوق پیدا کرے اور ان کی مکمل رہنمائی فرمائے. آپ اردو عربی انگریزی گجراتی رسائل و میگزین کے مطالعے کی جانب بھی بار ہر توجہ دلاتے رہتے ہیں. آپ والا رحمۃ اللہ علیہ حضرات اساتذہ و علماء کرام کو تعلیم و تربیت کے معاملے میں سوز جگر اور خود احتسابی کی جانب بڑی کوہن اور درد سے اخبار کا یہ شعر پڑھ کر توجہ دلاتے کہ نقش ہے سننا تمام ہونے جگر کے بغیر نقش ہے سننا تمام ہونے جگر کے بغیر نغمہ ہے سوزا تمام ہونے جگر کے بغیر. معزز علماء کرام اور ملت حضرت مفکر ملت رحمۃ اللہ علیہ
نہایت اختراعی اور کریٹیو اور آفاقی ذہن دماغ کے حامل تھے. آپ اس بات پر خود زور دیتے تھے کہ ہمارے علماء انگریزی زبان کے بھی ماہر ہوں. یہی وجہ تھی کہ آپ نے گجرات کے مدارس کی تاریخ میں سب سے پہلے جانوں پڑھائے جا رہے ہیں انگریزی زبان کو داخل نصاب فرمایا اور اچھے اور قابل اساتذہ فراہم کر کے پڑھائے جا رہے ہیں انگریزی کی تاریخ کی ترقی کی راہ تھی. یہ ذات نے اغیار کے حملوں اور مستشرقین کے اعتراضات کا جواب دینے کے لیے جامعہ پڑھائے جا رہے ہیں فضل فکری کا منظور داخل نصاب فرمایا تاکہ طلبہ ہر طرف سے مسلح ہو کر میدان عمل کو کرے اور مستشرقین کے اعتراضات کا جنگا حسن جواب دے سکیں. عربی زبان و ادب کے سلسلے میں آپ ہمیشہ فکر مند رہتے اور احباب جامعات و مدارس کو بڑے درد و بھون کے ساتھ متوجہ فرماتے. اس کے لیے آپ نے اپنے تن من دھن کی بازی لگا دی اور اپنے ساہوکار و تاثیر کا پیداس و تحریرات سے اس زبان کو زندہ و پائندہ زبان بنانے کی صحیح فہم مسلسل فرمائی اور گجرات میں سب سے پہلے دارو فرمائے دارے میں نازل عربی کی تعبیر داری. اس کے علاوہ حضرت فقیر ملت رحمۃ اللہ یہ کہ آپ کا ذہن دماغ میں جامعات و مدارس کی ہماری کی ترقی کے لیے متعدد منصوبے گردش کر رہے تھے. حضرت رحمۃ اللہ یہ ان کو گرو یا کامدانی اور ہر طرح ان کو ہماری جامع پہنانے کی صحیح فہم فرماتے رہے. مثلا آپ طلبا اور اہل علم کو دیگر ادیان و مذاہب کے تقابلی مطالعے کی بڑی تاکید فرما دے. جدید تعلیم یافتہ مولانا طبقے کو کیسے اسلام اور احکام اسلام سے رہنمائی کیا جائے اور کیسے نسل نو کی صحیح و اسلامی تربیت کی جا سکے. میدان تدریس میں استعداد و لائق ہر اساتذہ کیسے پیدا ہو جو ہر طرف سے کٹ کر مکمل طور پر یکسو ہو کر الفاظ و قلم کے بن کر رہ جائیں. اختصار کے ساتھ پیش کر رہا ہوں تعلیمی تربیت کی علمی اور فکر ارتقا کے سلسلے میں یہ کہ حضرت مفکر ملت رحمۃ اللہ علیہ کی قرآن و درد کی معذرت حاضر ہے. ہم سب کے لیے آج کے اس عظیم شان سنیما کا پیغام یہی ہے کہ ہم مفکر ملت فخر گجرات رئیس جامعہ رحمۃ اللہ علیہ کی ان تجاویز و تدابیر کی صحیح منصوبات بندی کریں اور ان کو عملی جامعہ پہنا کر تمام جامعات و مدارس کو کامیابی و کامرانی کی راہ پر گامزن کریں. اخیر میں ہم اپنی طرف سے جامعہ فرما ادارے کے حضرات اساتذہ کرام ارباب کمیٹی طلبہ عزیز اور جمعی اہل فنیا کی طرف سے مقرر شکریہ ادا کرتے ہیں. منصوب ترین اوقات میں سے نہایت قیمتی وقت فارغ فرما کر اس سیمینار کو رونق بخشی اور ہمیں استفادہ اور خدمت کا شرف پہنچا. رفیع الجلالہ آپ کی عمل مہینہ کو ہمارے لیے باعث عز و شرف و موجود خیرات و برکات بنائے اور آپ سب کو اپنی شاہ نشان جزائے وفاتا فرمائے آمین. معذر صاحب نے بڑی ناصفات سے ہوگی ہم اگر اس موقع پر مدیر جامعہ حضرت مولانا فنی احمد صاحب راوت قدرت اور دیگر راوت برادران کا شکریہ ادا نہ کریں کہ جنہوں نے اس سیمینار کے سارے اخراجات کو بڑی خوشحالہ دی اور خندہ پیشانی کے ساتھ برداشت فرمایا. نیز ہم اپنے اساتذہ کرام مخلص الفقار اقدار بستی کے جفاقت کے بنگلہ نوجوانوں اور اصحاب رائے حضرات کے بھی ممنون ہیں کہ سیمینار کو کامیاب بنانے میں ان حضرات نے بڑی صحیح فرمائی پر نظام بیتا آسموں میں کرم کرم تعین قدر کیجیے کا آفتاب کی بشور اللہ درمیان سرف المخلفہ. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین ہمارے لیے نہایت فرحت و شادمانی کا موقع ہے کہ آج اس بابرکت اجلاس میں ہمارے درمیان ملک بھر کے علمی و فکری روحانی اور ربانی تدریسی اور تربیتی دعوتی اور سیاسی اور تحریری اور تقریری ہر میدان میں شاہانہ حیثیت رکھنے والی دو کام شخصیات بڑی تعداد میں جلوہ افروز ہیں اور کئی اور شخصیات ہمارے اجلاس میں بہت جلد تشریف لا رہی ہیں جن میں سے چند کے اسمائے گرامی ہم اپنی گفتگو و سماعت کو معطل کرنے کے لیے ذکر کر دیتے ہیں. جنرل سیکرٹریٹ اسلامک فقہ اکیڈمی فقیہ العصر حضرت مولانا قاری سیف اللہ صاحب رحمانی دامت بخاتون جو آج کے ہماری اول کے جنرل حصے کے صدر قاری شیخ الحدیث دارالعلوم فنائے دارین ترکیسر حال مقیم ابو ظبی حضرت مولانا تقی الدین ندوی صاحب دامت بخاتون شیخ الحدیث جامعہ اسلامیہ تعلیم الدین رابین حضرت اقدس مفتی احمد خان کو بھی صاحب دامت بخاتون رئیس جامعہ اسلامیہ اشاعت العلوم عقل کنواں حضرت مولانا غلام محمد بستانوی صاحب دامت بخاتون
شیخ المشائخ حضرت مولانا قمر الجمال صاحب دامت برکاتہ ہو، داعیہ سنت الشریعہ حضرت مولانا ولی رحمت صاحب دامت برکاتہ ہو، مدیر ماہنامہ الفرقان اور بانی دارالعلوم امام ربانی نیرج حضرت مولانا سجاد صاحب نعمانی دامت برکاتہ ہو، ممبر آف انڈین پارلیمنٹ حضرت مولانا اسرار الحق قاسمی صاحب دامت برکاتہ ہو، مدنی جامعہ عدلیہ ہتورا باندہ یو پی حضرت مولانا حبیب بابر صاحب باندھی دامت برکاتہ ہو، شیخ الحدیث جامعہ عربیہ ہتورہ باندہ یو پی حضرت مولانا عبید اللہ اساری صاحب دامت برکاتہ ہو، محتمی میں دارالعلوم نجلۃ العلماء لکھنؤ حضرت مولانا سعید الرحمان عالمی صاحب دامت برکاتہ ہو، نائب محتمی میں دارالعلوم نجلۃ العلماء لکھنؤ حضرت مولانا عبدالقادر صاحب پٹھوں دامت برکاتہ ہو، جنرل سیکرٹری جمعیت علماء ہند حضرت مولانا محمود مدنی صاحب دامت برکاتہ ہو، استاد حدیث دارالعلوم نجلۃ العلماء لکھنؤ حضرت مولانا عاطف خان صاحب دسوی دامت برکاتہ ہو، استاد تفسیر حدیث دارالعلوم نجلۃ العلماء لکھنؤ حضرت مولانا برہان الدین صاحب چلبنی دامت برکاتہ ہو، وکیل خصوصیت شریعہ دارالعلوم نجلۃ العلماء لکھنؤ حضرت مولانا سید سلمان حسینی نقوی صاحب دامت برکاتہ ہو، استاد حدیث دارالعلوم نجلۃ العلماء لکھنؤ حضرت مولانا خالد غازی پوری نبی صاحب دامت برکاتہ ہو، استاد عدلی عربی دارالعلوم نجلۃ العلماء لکھنؤ حضرت مولانا اقبال صاحب ندوی دامت برکاتہ ہو، عالمی تحریک انسانیت کے جنرل سیکرٹری حضرت مولانا سعید فیضان حسنی نجری صاحب دامت برکاتہ ہو، وکیل حضرت مولانا دامت برکاتہ ہو، استاد دارالعلوم نجلۃ العلماء حضرت مولانا مفتی زہر شاہ مدانی دامت برکاتہ ہو، پروفیسر ڈاکٹر محمد شعور عالم دینیات مسلم یونیورسٹی علی گڑھ، نیز علی گڑھ سے تشریف لائے ہوئے مہایو جناب پروفیسر طارق ایوبی صاحب دامت برکاتہ ہو، محترم جناب پروفیسر نذیر اشرف صاحب دامت برکاتہ ہو، حیدرآباد سے تشریف لائے ہوئے محترم جناب پروفیسر عثمانی صاحب دامت برکاتہ ہو، حضرت مولانا باری مختاری ابو الحسن صاحب آدمی دامت برکاتہ ہو، استاد حدیث ماہد انور دیوبند حضرت مولانا عبدالرشید صاحب بسری دامت برکاتہ ہو، فاتح شہر اقبال حضرت مولانا قاضی مشتاق صاحب بوکاری دامت برکاتہ ہو، شیخ الحدیث دارالعلوم محمدیہ مالیگاؤں حضرت مولانا مفتی اسماعیل صاحب دامت برکاتہ ہو، شیخ الحدیث دارالعلوم سراج الدین دلہ حضرت مولانا مختار احمد صاحب ندوی دامت برکاتہ ہو، حضرت مولانا محمد عمرو محفوظ رحمانی صاحب دامت برکاتہ ہو، نیز مالیگاؤں سے تشریف لائے ہوئے حضرت مولانا عبدالحمید ازہری صاحب دامت برکاتہ ہو، ایڈیٹر قاسم مفتی حضرت مولانا مقصود احمد ضیاء صاحب کشمیر دامت برکاتہ ہو، مشہور داعیہ اسلام حضرت مولانا علی محمد صدیقی صاحب دامت برکاتہ ہو، مشہور اسلامی اسکالر حضرت مولانا اختر امام عادل صاحب دامت برکاتہ ہو، مینیجنگ ڈائریکٹر وائرل ہیلتھ حضرت مولانا ہارون مجید صاحب دامت برکاتہ ہو، اور مینیجنگ ڈائریکٹر سی ڈپارٹ حضرت مولانا انصار حبیب صاحب مجھے دامت برکاتہ ہو، اتنی تفصیل وابستہ ہے تیرے نام کے ساتھ، نیند کانٹوں پہ بھی آ جاتی ہے آرام، مکرمی سامعین نیز اس بابت تک موقع پر ہندو بیرون ہند اور بطور خاص گجرات کے مختلف جامعات کے بے شمار فضا اور علم شخصیات بھی ہمارے اس اجلاس میں رونق افروز ہیں، جن میں سے ہر شخصیت اپنی ذات سے ایک انجمن ہے اور مقناطیسی خوبیاں اور صفات رکھتی ہیں، جن میں بہت سے حضرت مفکر جلد رحمۃ اللہ علیہ کے پرورتا وہ فلاحی علماء کرام بھی ہیں جو ایک مدت کے بعد اپنی ماتر علمی میں اپنے مشروف و مقصد مربی کی یاد میں مناسب ایک سیمینار میں حسین اور پاکیزہ جذبات لے کر تشریف لائے ہیں، میرے دامن میرا گرے سارے جتنے دستے فلک میں تارے، اب خدا میں دارالعلوم فلاح ادارے تلکے سر اپنی طرف سے بلکہ تلکے سر گاؤں کے ہر ہر فرد کی طرف سے آنے والے تمام مہمانوں کا پرتفاق کر مقدم کرتے ہیں اور اہل و اہلن کی زرعی سوغات پیش کرتے ہیں، مقدمی سامعین اب ہم اپنے اس پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں اور ہم سب کے محسن مربی
شیخ الحدیث جامعہ طالب الدین نابے حضرت مولانا مفتی احمد صاحب فاضلی دعوت برکاتہ سے معتبرانہ درخواست کرتے ہیں کہ تشریف لا کر ملفوظہ کے عالیہ سے برتقیب کرنا ہے. حاضرین کرام سے معتبرانہ درخواست ہے کہ تصویر کشی نہ کرے اور ویڈیوگرافی نہ کرے. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من المؤمنين المؤمنين صدقوا ما عاهد الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتهي وما بدلوا تبديلا. یہاں موجود اکابر مشائخ اور علماء دھان اور حاضرین اجلاس حضرت مولانا عبداللہ صاحب نور اللہ رحمہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جن میں شمار اور صاف اور کمالات سے نوازا تھا اس کا تذکرہ مختصر سے بیان میں ممکن نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے ایسی ایسی خوبیاں عطا فرمائی تھی کہ ہم اور آپ ان میں سے کسی ایک خوبی ہمیں اگر مل جائے تو ہمارے لیے بڑی سعادت کی بات ہے. اللہ تبارک تعالیٰ نے آپ سے اپنی زندگی میں ایسی ایسی خدمات بھی دی میرے لیے قابل فخر اور قابل سعادت ہو سکتی ہے. خاص کر کے جامعہ فلاح دارین جو انہوں نے جس اور یہ کمال پر پہنچایا یہ ہر شخص جانتا ہے. بلکہ یہ کہا جا سکتا ہے کہ دار الفلاح دارین آخری کا ساختہ پر ناختہ ہے اور تربیت کے سلسلے میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آپ کو جو مہارت اور صلاحیت عطا فرمائی تھی یہاں سے استفادہ کرنے والا ہر آدمی اس سے بخوبی واقف ہے. آپ نے مختصر سے زمانے میں صاحب کمال تیار کیے کہ آج وہ اپنے اپنے میدانوں میں علمی خدمات انجام دے رہے ہیں اور ان ساری خوبیوں اور کمالات کے باوجود اللہ تبارک تعالیٰ نے آپ کو جس توازو اور انتظاری سے نوازا تھا وہ بھی عجیب و غریب وقت پر ہے. چھوٹے سے چھوٹے آدمی کے ساتھ بھی بڑی محبت سے آپ پیش آتے تھے اور اس کی کسی نہ کسی خوبی کو ایسے انداز سے اس کو اس کے سامنے بیان کرتے تھے کہ اس کے حوصلے بڑھ جائیں اور وہ جو کام انجام دے رہا ہے اس میں آگے بڑھنے کا اس کے اندر عزم پیدا ہو جائے. ہر شخص کے ساتھ آپ وہ اس کی خیر خواہی النصح لکل مسلم کے مطابق پیش آتے تھے چاہے وہ عالم دین ہو یا عام آدمی ہو. اور
کہیں کسی معاملے میں بھی آپ کی طرف سے کسی کے ساتھ آج تک بدخواہی کا معاملہ ہوا ہو کہ میرے علم میں نہیں. یہ ایسا وصف ہے کہ جو بہت کم لوگوں کو میسر ہوتا ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے آپ کو ان خوبیوں سے نوازا, خاص کر کے اس دور کے اندر جب کہ مختلف طریقوں سے لوگ مختلف تعصبات کا شکار ہیں, ایسے وقت میں آپ بالکل خراب دلی کے ساتھ ہر ہر ایک کے ساتھ اس کی خوبیوں کا اظہار کرتے ہوئے اس کے ساتھ محبت سے پیش آتے تھے, تمام اداروں کو آپ اپنا ادارہ سمجھتے تھے اور اپنے دل سے دل سے اس کی ترقی کے خواہش مند ہوتے تھے, اور خاص کر کے سب کے اہل علم کی جو خیرخواہی آپ مختلف طریقوں سے کرتے تھے سب کے سامنے ظاہر اور ظاہر ہے. بہت سے لوگوں کو, بہت سے اہل علم کو, نوجوانوں کو آپ نے جو ہے ترقی کی راہ دکھائی, اور آج وہ اپنی خدمات بڑی اخلاص کے ساتھ اور بڑی قدردانی کے ساتھ انجام دے رہے ہیں. یہ آپ کے لیے ان شاء اللہ سب سے جائزہ ہوگا. ایک پوری جماعت آپ نے اہل علم کی ایسی تیار کی ہے جو آپ کے لیے سب سے جائزہ ہے اور آپ کے اس مشن کو آگے بڑھانے کا کام کر رہی ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کے درجات کو بلند فرمائے, اور ہم سب کی طرف سے اللہ تعالیٰ آپ کو آخرت کے اندر جزائے خیر عطا فرما کر جنت کے اعلیٰ مقام سے اللہ تعالیٰ آپ کو سرفراز فرمائے. باقی دعوانا الحمد للہ. جزاکم اللہ تعالی احسن جزا. ہم حضرت والا نام برکاتہ ان کا اس نوازش کا شکریہ ادا کرتے ہیں. مکرمی سامعین, آج کے اس بابرکت سیمینار کی مناسبت سے اہل قلم نے حضرت والا رحمت اللہ علیہ کی شخصیت سے متعلق مختلف عناوین پر تقریباً 185 سے زائد مقالہ تحریر کروائے ہیں, اور جامعہ نے 13 اکتوبر تک آنے والے مقالات کو یہاں سیمینار کے لیے منتخب کیا ہے. انشاءاللہ تحریر میں اور کتاب کی شکل میں تو سارے ہی مقالات آئیں گے, لیکن 13 اکتوبر تک جو مقالات موصول ہوئے ہیں ان کو وہاں بھارت میں بھی آویزہ کیا گیا ہے, جو حضرات دیکھنا چاہیں اسے دیکھ سکتے ہیں. اب اتنے سارے مقالات پیش کرنا اس مختصر سی مجلس میں مشکل ہے. ہم اپنے بہت سے اکابرین کے مضبوطات سے بھی مستفید ہوں گے, اس لیے مختلف علاقوں اور مختلف مدارس کی نمائندگی کرتے ہوئے چند مقالات کا انتخاب عمل میں آیا ہے. انشاءاللہ شاء اللہ مقالات کی تفصیل سماعت کریں گے اور وہ مقالات اوپر چل رہے ہیں کتابوں میں سیمینار کے بعد انشاءاللہ شاء اللہ میسر ہوں. اب ہم بغیر کسی تنقید کے ہمارے موقر مہمان جناب پروفیسر ڈاکٹر سعود عالم قاسمی دعوت کرتا ہوں, سابق صدر شعبہ دینیات علی گڑھ مسلم یونیورسٹی دعوت کرتا ہوں. ان سے معذبانہ درخواست کرتے ہیں کہ وہ تشریف لائے اور اپنے مقالے کی تلخیص پیش فرما کر ممنون فرمائے. آپ کے مقالے کا عنوان ہے حضرت مولانا عبداللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا نظریہ تاریخ. مقالے کی تلخیص کے لیے 5 منٹ کا وقت متعین کیا گیا ہے, اور جو خطاب ہوگا اس کے لیے 7 منٹ کا وقت متعین کیا گیا ہے. حاضرین کے لیے پیش خدمت ہے.
مولانا عبداللہ صاحب رحمۃ اللہ کے خالی آپ جیسا کہ جانتے ہیں کہ حضرت مولانا رحمۃ اللہ دینی تعلیم کے اعتبار سے معلم منتظم منتظر اور مرکز تھے, اسی کے ساتھ ساتھ جدید تعلیم کے ادارے کی تعلیم کے جدید تعلیم کے مسائل پہ اس کی نظر بھی تھی. کوئی سبھی مقابلے میں میں نے دونوں تعلیم کے مسائل اور دونوں تعلیم کے اصول تعلیم کے خلاف بات یہ ہے کہ یہ حاصل دینی تعلیم کے ساتھ ساتھ اچھی تعلیم سے بھی وابستہ ہے اور خود ایک بڑے تعلیمی ادارے کا صدر بھی ہے, جس میں انہوں نے کچھ فاؤنڈیشن تھا. تو میں نے اپنے بات یہ ہے کہ مولانا کی شخصیت کی تشکیل بھی ہمارے کے ریاست سے دور ان کا ہم میٹنگ میں پہنچا دیے ساتھ میں دکھا شخصیت کو ہمارا بہت بڑا کیا تھا. بیجا بری اور دانشوری دونوں نے شخصیت کی نمایاں مولانا نے 35 سال تدریس کی خدمات انجام دی. رسمی تدریس کے سروسی کے بعد وہ اپنا اکادمک کرنا کی رہنمائی تعلیم کے ذریعے سماج میں انتظام کرانے کا ذریعہ بند ہے. تعلیم کا مقصد کیا ہے؟ ہمارے آیت میں تعلیم کا رشتہ روزگار سے جوڑ دیا گیا ہے. عموماً سمجھا ہی جاتا ہے کہ تعلیم کا مقصد روزی کمانا ہے, ملازمت کو روزہ حاصل کرنا ہے. مولانا فرماتے ہیں کہ تعلیم کا اصل مقصد یہ ہے کہ آدمی کے اندر تہذیب پیدا ہو, آدمی بھاشا بنے, آدمی کے اندر انسانی اخلاق پیدا ہو, انسانی ہمدردی کے جذبات پیدا ہوں, وہ اس دنیا میں بسنے والے ہمیشہ مثال کے کام آنے والے. اس مقصد کو حاصل کرنے کے لیے مختلف طریقے اپنائے گئے ہیں. گھریلو تعلیم, بچے تعلیم, بچپن تعلیم, خاندانی تعلیم, مدر کی تعلیم, اسکولوں اور کالجوں کی تعلیم وغیرہ, اور فاصلاتی تعلیم اور کانفرنسی تعلیم کے جیسے یہ سارے طریقے اختیار کیے جا رہے ہیں. ان مختلف طریقہ مولانا کی نظر سے بڑی ہے, جس کے آپ تعلیمی آواز اور اجلاس اور اتحاد کے ساتھ کلمہ مستقل کر کے تعلیم کی شخصیت کی تعمیر اس طرح کرے ہے. اس کے لیے وہ استاد کے مثالی استاد بننے کی تعلیم کرتے ہیں. تعلیم کے 3 عناصر ہوتے ہیں, تعلیمیوں کے قابل اور خاص. ان عناصر کے خلاصہ میں استاد کی حیثیت کی مدبر کی نہیں ہوتی, بلکہ ملک کے مروبی رہنما روڈ ماڈل ہوتی ہے. اسلامی نظام تعلیم کے وقت سے جا کر ہمیں پرستادی کو یہ ہے, مولانا عالمیہ کے حوالے سے مولانا عبداللہ رحمۃ اللہ نے دیکھا ہے کہ تعلیم سے لانے کے بعد تعلیم سے اس نظام میں کوشش ہے کہ اصل میں اس نظام میں استاد ہے, استاد اور تعلیم کو تو تعلیم کے بلاسر اور فن کے بلاسر پیدا کر دیں. اس استاد کے لیے صرف دیر کتاب کا مطالعہ کافی نہیں ہے, بلکہ قلم کی تمام کتابوں کا اور اس سے کتابوں کا مطالعہ ضروری ہے. اس کے لیے ضروری ہے کہ انسان اور تعلیم میں تعلیم کے لیے ضروری ہے استاد اور تعلیم کے درمیان ہم آدمی ایک طرف ہو اور دوسرے طرف عزت اور مذہبی چاہے پہلوئی ہے. یہ کام وہاں سے جب تک متقابی ہے تو استاد کی پیشانی میں سخت پہلی ہوتی ہے, اس کے ذریعے کرونا کی سنسد کو جگاتا ہے, بناتا ہے, سنوارتا ہے اور پھر آپ مٹی کو سونا بنا دیتا ہے. اس سلسلے میں مولانا عبداللہ صاحب نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دوسرے حسنوں کو پیش کیا ہے اور تعلیمی نظام کے اپنے اساتذہ کا تذکرہ کیا ہے جنہوں نے زندگی میں کارداری کروایا انجام دیا. ہمارے زمانے میں ایک مسئلہ یہ پیدا ہو گیا کہ تعلیمی نظام میں مقدار کا خیال رکھا جائے یا معیار ہے. یہ سوال بہت اہم ہے. اگر زیادہ سے زیادہ بچوں کو تعلیم دینی ہو تو معیار تعلیم سے سمجھوتا کرنا پڑتا ہے, اور اگر معیار تعلیم کو پیش میں رکھا جائے تو تعلیم کی عمومی احساس نہیں ہوگا. جہاں تک شرح فاضلی میں علاقے کا سوال ہے تو یہ مقصد مقدار کو بڑھانے سے پورا ہو سکتا ہے, مگر جہاں تک سوال ہے تو یہ صرف معیار تعلیم کو سوال کرنے سے پورا ہو سکتا ہے. مولانا عبداللہ صاحب نے بھی خاص نظریے کو لوگ اسکول کے طور پر خاص طور سے سارے وہ یہ کہتے ہیں کہ تھوڑے احساس پیدا کریں لیکن ان کے دل میں کچھ تمنا ہو, سوچ نہیں کر سکتے.
دعوت کے کام آئے تعلیم کے ساتھ تربیت ضروری ہے. تربیت تعلیم کرنا کافی نہیں ہے. تربیت کے بغیر تعلیم ناقص ہے اور بعض حالات سے اپنی مندی اثر سے کافی ہے. تعلیم تربیت طریقہ سامنے بانے جیسا مولانا کسی ہمارے تعلیم کے ساتھ تربیت اور تربیت کے ساتھ ادب ضروری ہے. ادب تعلیم پہنچ رہے ہیں. تعلیم اور ادب کا تعلق کو بھی شامل جیسا ہے جن انسان کو ترقی کے ناموں پر لگاتا ہے اس کے نفایت کو دور کرتا ہے. مولانا کا مطلب ہے کہ
مارکیٹ میں دنیا میں جو نئی کتابیں آ رہی ہیں ان سے استفادہ ضروری ہے. جو کتابیں مارکیٹ میں لکھی گئی ہماری بنیاد ہے اور جو کتابیں اب آ رہی ہیں وہ ہماری بنیاد کو آگے بڑھاتی ہیں اور مستقل نظام تعلیم کی تربیت کرتی ہیں. اس کے لیے فارسی مطالعے کی بھی ضرورت ہے. مولانا فرماتے ہیں کہ فارسی مطالعے کی بہت ضرورت ہے, درکیات کے مطالعے کی بھی ضرورت ہے. پابندی کے ساتھ مقابلہ اور استعمال اور مقابلے کو لازم پکڑ لے تو میں اس کے لیے جئی استاد ہوں, اس کے اثار ہونے کی ضمانت دیتا ہوں. اور خیر رحمان راستہ مستری نے بھی فن کے راستہ میں اس کو تفصیل سے لکھا ہے. جدید طریقے تدریس کے بارے میں مولانا عبداللہ صاحب کا خیال بھی ہے. تعلیم کو بہتر موقع بنانے کے لیے ماہرین تعلیم برابر کو اور فوق کرتے رہے ہیں. ان کی تجربوں سے فائدہ اٹھانا ضروری ہے. آج کے زمانے میں جو ایکلم لکھے جا رہے ہیں, اشاریات لکھے جا رہے ہیں, تمہار لکھے جا رہے ہیں, ان سب سے ہمارے مدارس کے ساتھوں کو فائدہ اٹھانا چاہیے. اور آخری بات جو انہوں نے لکھی ہے کہ صرف تعلیم کے لیے مدرس کو رکھنے میں کافی نہیں ہے, بلکہ ہر فن کے اثاثہ جو رکھے جا رہے ہیں ان کے لیے تربیت کا انتظام کیا جائے, جس طرح کالجوں میں ٹریننگ تعلیم کا انتظام ہوتا ہے. اس لیے تدریب المعلمین کا ہمارے یہاں انتظام ہونا چاہیے اور ان معلمین کو آنے والی کتابوں سے, رسالوں سے اور مضامین سے بات چیت ہونی چاہیے اور ایک دوسرے سے تبادلہ ثقافت کرنا چاہیے تاکہ علم کا کارواں بڑھے. آخر میں جو لکھتے ہیں کہ ایک نسل گزر جاتی ہے, اپنا فن اپنے ساتھ لے جاتی ہے, یہ علم کے ساتھ انصاف نہیں ہے. ہر عالم کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے آنے والی نسل کو تیار کرے, جان چیز تیار کرے. پہلی پیڑھی ختم ہو تو دوسری پیڑھی تیار ہو جائے, ہم لوگ تیسری پیڑھی کو تیار کرے. اسی طرح اللہ کے رسول سے جاری ہوا قیامت تک جاری رہے گا. میں آخر میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ مولانا عبداللہ صاحب کا گزار سے علماء کو خاص طور سے بڑا مقام تھا اور ان کی نظر اتنی وسیع تھی. وہ کام آپ لوگ کر سکتے ہیں جتنے بڑے علماء گزرے ہیں آپ لوگ یہ کر سکتے ہیں. سالانہ مولانا عبداللہ صاحب کا میموریل لیکچر کا استعمال کریں, ان کے جو موضوعات تھے دلچسپی کے اس میں سے کسی موضوع کا لیکچر کر سکتے ہیں. دوسرا میرا مشورہ یہ ہے کہ مولانا عبداللہ کارکوزمی کے نام سے جیسے شاگرد کا ایوارڈ دیتے ہیں لوگ اور بڑی شخصیات پر ایوارڈ دیتے ہیں, تو سالانہ کسی اہل علم کو منتخب کریں جو ان کی صرف متعلق ہو اور پھر مولانا عبداللہ کارکوزمی ایوارڈ کا بھی استعمال کریں. تو یہ توصیف اتباد اور ایوارڈ کے دو مشورے میں آپ کو دینا چاہتا ہوں. السلام علیکم. جزاکم اللہ تعالی احسن الجزاء. مکرمی چامی, اب ہم ہمارے مہمان مکرم جمعیت علماء ہند کے جنرل سیکرٹری حضرت مولانا محمود بدوی صاحب دامت برکاتہم سے معتبرانہ درخواست کرتے ہیں کہ تشریف لا کر اپنے منصوبہ سے آجیا سے مستفید فرمائیں. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. مہربان خصوصی حضرت مفتی خان پوری صاحب, مولانا بستانوی صاحب, حضرت مولانا اصغر الحق صاحب اور بھی بہت سارے اہم علماء موجود ہیں. مشکل ہو
حضرت مولانا عبداللہ ٹاکر دلوی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کبھی ان کے اوپر مقالہ پروفیسر مولانا سید عالم قادری صاحب پیش کر رہے ہیں اور بہت ساری ایسے پہلو انہوں نے اس انداز میں پیش کیے جو میرا بھی یہی کہہ رہا تھا تو ان کا وقت بڑھانا چاہیے. انہوں نے ایک بات کہی کہ گجرات کے علماء میں, تو میں ایسا سمجھتا ہوں کہ مولانا اپنی سادگی طبیعت کی سادگی کے باوجود گجرات نہیں اور اس ملک سے باہر کے علاقے میں بھی نہایت درجے مقبول. میرے ساتھ ایسا ہوتا تھا کہ کبھی اس علاقے میں سفر ہو اور مولانا سے ملے بغیر چلا جا سکتا ہے, یہ کافی نہیں ہوتا, اور ملنے چلا جاؤں تو اٹھنے کی طبیعت نہیں چاہیے. اور وہ اس کی وجہ یہ تھی جو مولانا کی گفتگو ہوتی تھی تو ہر مرتبہ ایک نہیں گہری بسی عالمانہ شام کو اپنی جگہ گہری ہوتی وہ تو آپ کی شکل میں دیکھ رہے ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ سیاسی وسیلت. میں نے میں یہ تو نہ کہوں مناسب نہیں ہوا کہ سمجھ میں کوئی نہیں دیکھا, کم لوگ ہیں جن کا یہ میدان نہیں ہے, اس کے باوجود اس وسیلت کے اس مقام پر کم ہی لوگ ملیں گے جس پر حضرت مولانا عبداللہ صاحب کا بہت ضروری رہ چکا ہے. دوسری خصوصیت ان کی یہ تھی کہ ہم جس جماعت کے ساتھ وابستہ ہیں, مولانا اس جماعت کے کسی عہدے پر نہیں تھے, لیکن وہ جماعت اور اس کی فکر اور اس کا نظریہ مولانا کے اندر کوٹ کوٹ کر بھرا ہوا, یعنی ایسا تھا بہت ساری چیزیں اس جماعت کے لوگوں کے سمجھ میں نہیں آتی. بہت سے لوگ ایسے ہیں جو اختلاف کرتے ہیں, بہت سے لوگ ایسے ہیں جو اختلاف نہیں کرتے لیکن سمجھ میں نہیں آتا, بھائی یہ کام سمجھ میں نہیں آتا. اور کئی کام ایسے ہیں جو ہم صحیح سمجھ کر کے کر لیتے ہیں لیکن اگر ہم سے کوئی سوال کرے تو ہم جواب نہیں دے پاتے. مولانا کی خصوصیت یہ تھی کہ وہ ہمارے کیے ہوئے ایسے کام کو جس کو لوگ غلط سمجھتے ہیں, مولانا نے کم سے کم چار مرتبہ پانچ مرتبہ ایسا ہوا کہ اس معاملے کی وضاحت بڑے خوبصورت انداز میں ہمارے غلط کام بھی جس کا لوگ غلط سمجھتے ہیں, اس کا بات اس کی وجہ تو یہ ہے. یہ اس قدر گہری نظر تھی اس شخصیت کی بلا مبالغہ, کوئی مبالغہ نہیں ہے اس کے اندر, اور مجھے عادت نہیں ہے مبالغہ کرنے کی, میں مقدر آدمی نہیں ہوں, بغیر کسی مبالغے کے یہ بات کہہ سکتا ہوں کہ یہ بھی وہ شخصیت تھی ملت میں اس کا ویسا فائدہ نہیں تھا, پر آج بھی موقع ہاتھ سے نہیں گیا یہاں جمع ہے. اور آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ مختلف طبقات سے تعلق رکھنے والے علماء
اہم شخصیات اس وقت موجود ہیں اور شام تک اور آئیں اور جمع کرنے کے لیے بھی ویسا اہتمام نہیں کیا گیا ہے جیسا اس طرح کی شخصیات کو جمع کرنے کے لیے اہتمام کیا. مولانا خالد سیف اللہ صاحب ہے آسانی سے کہیں پہنچ جاتے ہیں ماشاء اللہ تشریف لائے گئے اور ایسے لوگ چل چل کر کے آئے ایک دعوت پر اپنے کاموں کو آگے پیچھے کر کے آئے اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ شخصیت ایسی تھی کہ ان کی زندگی کے مختلف پہلوؤں میں سے جیسا کہ حضرت نے فرمایا حضرت مفتی صاحب ایک پہلو کو اگر اختیار کر لیا جائے تو بات بن جائے گی. تو جامع صفات کی شخصیت میں ساتھ زبان بولنے کی کوشش کر رہا ہوں. میرے ساتھ مشکل یہ ہو گئی کہ حضرت مولانا ندیم صاحب نے جو خطبہ استقبالیہ پیش کیا ہے وہ ایسا زوردار ہے کہ کتنے ڈاکٹر ہیں جس کے بھی مجھے ڈکشنری لے کر پھر بیٹھتا ہوں بہت ہی مشکل کو پھنس گیا. میرے ساتھ میں کیا بولوں گا؟ میں تو بولنے والا آدمی نہیں ہوں اور ایسی بے بڑا لکھا آدمی ہوں تو بڑی مشکل میں پھنس گیا ہوں. ایسا زوردار شاندار وہ خطبہ استقبالیہ پیش ہوا ہے. تمہارے حال یہاں سب اکادر علماء موجود ہیں اور میں یہ نہیں کہنا چاہتا ہوں کہ خراج عقیدت پیش کر رہا ہوں کیونکہ مفتی عام کرام کو پھر اس میں بھی دقت ہو رہا. لیکن یہاں سیکھنے کے لیے مولانا ڈاکٹر سعود عالم صاحب نے کئی پہلوؤں پر روشنی ڈالی ہے اور ہر ایک پہلو ایسا ہے جس پر تفصیل سے بحث کی جا سکتی ہے اور فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے. راہ عمل متعین کیا جائے ویسا ہاتھ پچھلے 70 سالوں میں کبھی نہیں ہوا ہوگا. اور یہ میں اشارہ اس بیماری کی طرف نہیں کر رہا ہوں جو بیماری گجرات سے پھیل کر پورے ہندوستان میں پہنچ گئی ہے. میں اس بیماری کی طرف اشارہ نہیں کر رہا ہوں, میں اس بیماری کی طرف اشارہ کر رہا ہوں جس میں اکثر مبتلا ہو چکے ہیں. ملت مبتلا ہے, ہمارے بچے محفوظ نہیں ہیں, ہماری بچیاں محفوظ نہیں ہیں اور ہم لوگ آرام سے نہایت خرابی کی طرف جا رہے ہیں. حکومتیں اور اقتدار آج کسی کو ملا ہے کسی کو ملنے کا دوبارہ بھی مل سکتا ہے اور چلے بھی جا سکتے ہیں, لیکن اقتدار اور حکومتوں کے بدلنے سے حالات نہیں بدلے گے. ہمیں اپنے اعمال اور کردار کا محاسبہ کر کے اس کو بدلنے کے بارے میں فکر کرنی ہوگی, سوچنا ہوگا اور آگے بڑھنا ہوگا. تو ایسے خراب حالات میں امت کا یہ عظیم گروہ مختلف طبقات کا یہاں جمع ہے اور یہ کچھ آئے یہاں ایک شخصیت کی خدمات کے حوالے سے ان کے افکار اور نظریات کے حوالے سے ہم لوگ یہاں جمع ہوئے ہیں. تو اللہ کہے کہ اس میں سے کچھ ہم لوگوں کے دل پر کچھ اثر ہو جائے اور کچھ ہمارے ظاہر عمل متعین ہو جائے. اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور جو چلے گئے ان کی سوچ ان کی فکر ان کی خدمات میں سے کچھ حصہ ہمیں کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور جو موجود ہیں اقابر ان کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جزاکم اللہ تعالی احسن الجزا. مکرمی سامعین, اب ہم ہمارے مؤخر مہمان وکیل کلیت الادب دار العلوم ندوۃ العلماء لکھنؤ حضرت مولانا نظر الحفیظ صاحب ندوی ازہری دامت برکاتہم سے مؤدبانہ درخواست کرتے ہیں کہ اپنے مؤخر اور قیمتی مقالے کی تلخیص 5 منٹ میں پیش فرما کر کرم فرمائیں. آپ کے مقالے کا عنوان ہے مفکر ملت مولانا عبداللہ صاحب کاپودروی کی تعلیم اور تربیت کے مراحل, جائزہ اور تجزیہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرات, آج سے تقریباً 32 سال پہلے اس جنتان عن یمین و شمال
میں حاضری کا موقع ملا تھا. اس کے بعد تو ظاہر ہے جنت سے نکلنے کا کون تصور کر سکتا ہے. یہاں برابر آنا جانا رہا اور مولانا سے خاص تعلق رہا. ہمارا موضوع ہے ایک مفکر ملت مولانا عبداللہ کابودلی کا پیغام دینی مدارس کے فرزندوں کے نام, اور دوسرا مقالہ ہے اس کا عنوان ہے جو یہاں سے دیا گیا تھا, مفکر ملت کی گفتار نگارشات افکار میں مولانا عبدالحسن ندوی کی دعوتی اور فکری اسلوب کی ایک جھلک. اس وقت جو ہم آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتے ہیں وہ ہے مفکر ملت مولانا عبداللہ کابودلی کی تعلیم اور تربیت کے مراحل, جائزہ اور تجزیہ. حضرات, گجرات کی اسلامی تاریخ گواہ ہے کہ اسلام کی آمد کے بعد سے یہ سرزمین بیش بہا ہیرے جواہرات سے مالا مال رہی ہے. کچھ حضرات کو غلط فہمی ہو گئی کہ اسلامی حکومتوں کے خاتمے کے بعد اس سرزمین کے لالہ زاروں میں وہ پھول کھلنے بند ہو گئے جو نہ صرف اس ملک بلکہ پورے عالم اسلام کے مشام جا کو معطر کیا کرتے تھے اور نازک وقتوں میں منار نور کا کام کرتے تھے. اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے مولانا مفتی احمد دولہ حفظہ اللہ کو, جنہوں نے جمبوسر میں عالمی رابطہ عرب اسلامی کا مجلس علمی مجلس مذاکرہ منعقد کرنے کی رحمت فرمائی. اس کی طرح سے گجرات کی قدیم اور جدید تاریخ کے درمیان پائے جانے والی خلیج کو پورا پر کرنے کا فریضہ انجام دیا اور یہ ثابت کر دیا کہ قدیم زمانے سے آج تک ہر زمانے میں جو بھی شخصیت یہاں پیدا ہوئی اس کا قد 52 گز کا تھا, اور آج کا یہ اجلاس بھی اس کی گواہی دے رہا ہے. اسی طرح انشاءاللہ آئندہ بھی بحر الظلمات میں گجرات کے ساحل لائٹ ہاؤس کا کام کرتے رہیں گے, اور دینی مدارس جو فلاح دارین کے ضامن ہوتے ہیں کہ درویش تند تیز ہوا کے باوجود بانداز خسروانہ اپنا چراغ جلاتے رہیں گے. اس عزم راسخ اور شان کوہکنی کے ساتھ جامعہ فلاح دارین کے یہ فرزند اپنے محسن و مربی مفکر ملت اور فخر گجرات و فخر اور امت مسلمہ کے مخلص داعی مولانا عبداللہ کابودلی کو خراج تحسین پیش کرنے اور تجدید عہد کے لیے جمع ہوئے ہیں, اور یہ پختہ ارادہ اور سچا وعدہ کر رہے ہیں کہ جو تجھ بن نہ جینے کو کہتے تھے ہم تم عہد کو پورا کر کے رہیں گے. رجال صدق عہد اللہ علیہ ومنہم من قضی نحبہ ومنہم من ینتظر وما بدلوا تبدیلا. آج کے اجلاس میں جو مقالات پیش کیے جائیں گے وہ صرف خراج عقیدت بن کر نہ رہ جائیں بلکہ ان کی روشنی میں ہم مستقبل کے لیے ایک لائحہ حمل طے کریں گے, اس لیے کہ مفکر ملت نے اپنی جہد مسلسل سے ہم سب کو جو پیغام دیا ہے وہ یہ اس کو چھٹی نہ ملی جس کو سبق یاد ہوا. ہمیں دوسرا پیغام یہ ملا ہے کہ اس جامعہ کے بانیوں نے محض رضا الہی کے جذبے سے دین کی خدمت اور اس کے پیغام کو پوری انسانیت تک پہنچانے کے لیے ادارہ قائم کیا ہے. حالات کے مدنظر کے باوجود اخلاص کا یہ سفینہ ساحل سے ہمکنار ہو گیا ہے. سبھی ضرورت اس بات کی ہے کہ آئندہ بھی اس سفینے کو چھوٹے بڑے ہر طرح کے خطرات سے محفوظ رکھا جائے, اس لیے کہ حبس چھپ چھپ کے سینوں میں بنا لیتی ہے تصویریں. اب جو مقالہ ہے اس کا عنوان ہے تعلیم اور تربیت کے مراحل, جائزہ اور تجزیہ. حضرات, آج جس شخصیت کی سیرت اور کردار اس کے کارناموں کا تذکرہ سننے کے لیے ہم جمع ہوئے ہیں, ان کی متنوع صفات اور خصوصیات کو شاعر اسلام علامہ اقبال کی تعبیر میں نگاہ بلند, سخن دل نواز اور جاں پرسوز کے اوصاف سے یاد کیا جا سکتا ہے. ان تین بنیادی عناصر کے پس منظر میں اس اختر کی تراش کی دھن اور نشان منزل جانا, ملے نہ ملے پھر بھی ذوق جستجو طلب اور شوق سفر کے جذبے سے سرشار شاعرہ حیات پر گامزن انسان کا نام مولانا عبداللہ کابودلی تھا جو آج کی مجلس کا موضوع سفر ہے. مولانا عبداللہ کابودلی کی سیرت و کردار سازی اور ان کی فکر ذوق کی تشکیل میں کار فرما ناظر کا جائزہ لیتے ہیں تو معلوم ہوتا کہ مولانا کی پیدائش اور نشو نما اچھے دیندار خاص اور پاکیزہ ماحول میں ہوئی. مولانا کے والد معلم تھے, اس لیے تعلیم تربیت کا ذوق اور مزاج اور اخلاقی قدروں کا احترام ان کی شخصیت کا جز بن گئی. کابودلی کی سرزمین ربانی علماء اور صلاح کی بکثرت آمد رفت اور اللہ رسول کے ذکر اذکار کی وجہ سے معمور رہا کرتی تھی. مولانا کے والد حضرت تھانوی جیسے مربی اور حکیم الامت کے دست گرفتہ تھے.
خود مولانا نے اپنی زندگی کا ابتدائی حصہ جو انسانی سیرت کردار کی تشکیل کا نازک اور حساس دور ہوتا ہے ان کے اپنے اسکون اساتذہ اور بزرگوں کو سارا گزارنے اور ان کی ایک ایک ادا کو حفظ جان بنانے کی ہر ممکن کوشش کی جو حامل تھے. یہ اساتذہ معلم مکتب کے ہوں یا حفظ قرآن کے ہوں یا قرآن حدیث پڑھانے والے اور مسلم امت ہوں یا دائی مربی اور مفکر ہوں ان کے بدن کو ہوں یا باہر کے ہر ایک کی خدمت ان سے بھرپور استفادے کو انہوں نے اپنا وظیفہ بنا لیا. مولانا عبداللہ نے صرف اس تعلیمی وسیلے پر اکتفا نہیں کیا جو کتابوں کے ذریعے سے درجات میں ہوتی ہے لیکن عملی زندگی سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہوتا اور دسویں فراغت کے بعد ایسے علماء جبہ و دستار لگا کر شرف المظاہر کے مسند پر بیٹھ جاتے ہیں اور پیری مریدی اور تعویذ گندے کے ذریعے دولت کمانے اور امت میں اختلاف پیدا کرنے کا پیشہ اختیار کر لیتے ہیں. مولانا نے آپ ماحول کے بہت برعکس اپنی شخصیت بنانے کے لیے طویل اور پورے مشقت راستہ اختیار کیا. ان کی طبیعت میں مشکل پسندی تھی اور چند کلیوں پر کنات وہ کسی طرح زندگی کے کسی مرحلے میں نہیں کرے. طالب علمی کے دور ہی میں چلا جاتا ہوں ہنستا کھیلتا موزے حوادث سے اگر آسانیاں ہوں زندگی دشوار ہو جائے کہ مقولے پر من پیرا تھے. مقدمہ کارپور بھی پر ایک نظر ڈالنے سے اندازہ ہوتا ہے کہ سادہ لباس و مزاج کی اس انسان نے سمندر کو پی لیا تھا. عربی شاعر کے الفاظ میں وفی اسوابی اسد مزیر چھپا ہوا تھا. منصب اہتمام جیسے نازک پیچیدہ خشک اور غیر علمی کام کو انجام دینے کے ساتھ ساتھ متنوع علمی اور ادبی اور دینی موضوعات کا گہرا مطالعہ اور زندگی کے آخری لمحے تک اسی علمی اور تحقیقی ذوق اور تربیتی ذوق کو باقی رکھنا ہر ایک کے بس کی بات نہیں. پھر ملک و ملت بلکہ پوری انسانیت کے لیے تڑپ اور بے چینی اور عملاً ان مشکلات کو مسائل کو حل کرنا بڑے دل گردے کی بات تھی. اس کو ہم صرف توفیق الہی سے یاد کر سکتے ہیں. حضرت مولانا نے طالب علمی کے دور میں اساتذہ بزرگوں مسلحین امت اور مخلص دائیوں اور باکمال مصنفین سے استفادے کے جو طریقے اختیار کیے وہ حسب ذیل تھے. درجات کے اسباق میں پوری تیاری اور اہتمام پابندی سے حاضری اور اساتذہ کے فرمودات کو نوٹ کرنا بعد میں فقط درس کے ساتھ کتابوں کا مذاکرہ کرنا اساتذہ کے مجلسوں میں حاضری دینا ان کی خدمت کرنا گھریلو اور نجی کام کپڑے اور گھر کی کمرے کی صفائی چائے بنانا برتن دھونا وضو کے لیے پانی رکھنا گجرات آمد کے موقع پر سفروں میں راحت اور آرام پہنچانے کے لیے علماء مشائخ کے ساتھ رہنا مثال کے طور پر شیخ الاسلام حضرت مدنی جیسے مجاہد کبیر کے دورے میں ایک ماہ مسلسل ساتھ رہے اس مقصد کے لیے بلا تنخواہ رخصت لے لی تھی. اس طرح مولانا جیسے نوجوان کو حضرت مدنی جیسے مجاہد کی زندگی کے شب و روز دیکھنے ان کے مجاہدات کو قریب سے برتنے کا موقع ملا. حکیم الاسلام حضرت قاری طیب صاحب کے ایک ہفتے کے دورے میں وہ ساتھ رہے. یہ کام مولانا نے لندن اور کناڈا میں بھی چھوڑا. حضرت مولانا قاری صدیق صاحب بامبی جب لندن تشریف لے گئے تو ان کی رفاقت میں کئی دن گزارے. ایک ایک دن میں کئی کئی پروگرام ہوتے. مولانا کا بیان ہے کتنی کثرت سے پروگرام ہوئے کہ پورا جسم ٹوٹ گیا لیکن نتیجہ کیا ہوا مولانا باندھی کو اس وقت سے اس رفاقت سے بڑی راحت ملی اور دل سے ان کے لیے دعائیں نکلی اور رپورٹ پر حضرت باندھی نے انہیں بنفس نفیس خاص طور پر مولانا کا شکریہ ادا کیا کہ آپ کی وجہ سے بڑی راحت ملی اور کم وقت میں یہ سفر زیادہ مفید ہے. مولانا اس طرح کی خدمت کے علاوہ بزرگوں کی خدمت میں براہ راست حاضری کا بھی اہتمام کرتے حسب موقع قیام بھی کرتے. اگر یہ موقع نہ ملتا تو صرف ملاقات تعارف اور مسافرے کے بعد دعا کی درخواست کر کے واپس ہو جاتی ہے. دیوبند کے دوران قیام میں ایک بار معلوم ہوا کہ شاہ نپور میں حضرت مولانا سید ابو حسن ندوی آنے والے ہیں. مولانا عبداللہ صرف استفادے کی نیت سے سفر کر کے گئے تھے. مولانا علی میں آپ کو سلام کیا اپنا نام بتایا اور درخواست دعا کے بعد واپس ہو گئے. اس چند منٹ کی بات کا مقصد ملاقات سے بھی مولانا عبداللہ کو فائدہ ہوا. مولانا لکھتے ہیں کہ پہلی ملاقات میں مولانا کی شادی توازو نرم گفتاری وغیرہ اور ساخت کا اندازہ ہوا اور دل میں خاص تعلق پیدا ہو گیا. اس ملاقات سے پہلے مولانا عبداللہ حضرت مولانا کے مضامین اور کتابیں پڑھ چکے تھے. اپنے اساتذہ اور مربیوں سے تعلقات کو مولانا نے آخر تک باقی رکھا. ان سے ملنے کے لیے وہ سفر کرتے ان کی خدمت میں قیام کرتے اگر اس کا موقع نہ ملتا تو مراسلات کے ذریعے خیریت سے مطلع کرتے اپنے حالات کو لکھ کر دعا کی درخواست کرتے ان کی تربیتی اور اصلاحی جوابات اور مشوروں پر انشراح اور پردگی سے عمل کرتے.
یہاں تک کہ ان کے اصلاحی اشاروں اور کنام میں بڑی توجہ دیتے ہیں. مولانا کی زندگی کا بڑا حصہ بزرگوں اور مشاہد کی خدمت میں گزارا ہے. بعض نازک معاملات ایسے تھے کہ مولانا نے اپنی مفردہ ذمہ داریوں کو پوری طرح چھوڑنے کا فیصلہ کر لیا تھا, لیکن بزرگوں کے مشورے کے بعد اپنے جذبات پر انہیں کنٹرول کرنا پڑا. مولانا کی جامعیت کا راز یہ ہے کہ انہوں نے گلشن محمدی کے ہر پھول سے اس کا حسن جمال اور ہر گل سے اس کی لطافت اور بانگپن لے کر ایسا شہد تیار کر لیا جس کے بارے میں پورے اعتماد سے کہا جا سکتا ہے کہ مختلف الالوان ہوں فی شفاء للناس. لیکن اس پر جو رنگ غالب تھا مفکر اسلام وہ مولانا سید حسن ندوی کی فکر اور ان کے دعوتی اور تربیتی منہج اور اسلوب کا تھا. اس کی جھلک مفکر ملت کی نگارشات اور ان کی گفتار اور اسلوب میں دکھائی دیتی ہے. ہم کو مفکر اسلام کی کتاب پرانے چراغ اور مفکر ملت کی کتاب درج ہدایت کے منار سے معلوم ہوتا ہے کہ بستی بسنا کھیل نہیں, بستے بستے بستی ہے. بسیار سفر باعث تحقق تشوت کا میں تب خواب کے پردے سے انسان نکلتے ہیں, مگر آج کل تو انٹرنیٹ اور کمپیوٹر سے روبوٹ نکل رہے ہیں. بس یہ باعث کر اس وقت دینی مدارس کے سامنے یہی سب سے بڑا چیلنج ہے کہ وہ فلاح دارین کی ضمانت لیتے ہیں جس کے دین کی حقیقت احتساب کائنات ہے. کیا فاسٹ فوڈ کے اس دور میں ہم اس ابدی حقیقت پر عمل کرنے کے لیے تیار ہیں جس کو مجددین مسلحین نے اپنی کامیابی کی کسوٹی بتائی تھی؟ اے دل تمام نفع ہے سودا عشق میں, ایک جان کا ضیاء ہے سو ایسا ضیاء نہیں. اس میں کوئی شک نہیں کہ مفکر ملت نے عشق محمدی کا سودا کر لیا تھا. ان کی زندگی سے ہمیں یہی سبق ملتا ہے. باخذ دعوانا الحمدللہ. جزاکم اللہ تعالی احسن الجزا. مکرمی سامعین, اب ہم اپنے مہمان مکرم وکیل کلیت الشریعہ دار العلوم ندوۃ العلماء لکھنؤ حضرت مولانا سید سلمان حسینی ندوی صاحب دامت برکاتہم سے معتبانہ درخواست کرتے ہیں کہ اپنے ملفوظات عالیہ سے مستفیض فرما کر ممنون فرمائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى, أما بعد. علماء گرامی قدر, بزرگان محترم اور حاضرین کرام, حضرت عبداللہ کافو جروی رحمۃ اللہ علیہ کی یاد میں آج جو اجلاس منعقد کیا جا رہا ہے یہ مرثیہ خانی کا اجلاس نہیں ہے, یہ مدحت خانی کا اجلاس نہیں ہے, اسے ایک رسمی اجلاس نہیں ہونا چاہیے. مولانا رسموں سے ماورا تھے. میں سب سے پہلے 1975 میں گجرات آیا. میں نے احمد آباد کا, موڑاسا کا, پٹن کا دورہ کیا. اس وقت میں ندوۃ العلماء میں ایک طالب علم تھا, فضیلت اول میں پڑھتا تھا, اور حضرت مولانا علی میاں صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے دارالعلوم ندوۃ العلماء میں منعقد ہونے والے جشن تعلیمی کی دعوت دینے کے لیے پورے ہندوستان کے سفر کے لیے بھیجا تھا, جو 5000 کلومیٹر کا سفر تھا اور جس کی آخر منزلوں میں سے گجرات تھا. پھر دارالعلوم ندوۃ العلماء میں رابطہ ادب اسلامی کے اجلاس میں مولانا عبداللہ کاپو دروی مرحوم سے ملاقات ہوئی, اور ان سے جب مختلف موضوعات پر بات ہوئی تو ایسا لگا کہ ہم اور دو یک جان اور دو قالب ہیں. ان کا فکر اور ہمارا فکر, ان کا سوچ اور ہمارا سوچ, ہم آہنگ نظر آیا, 100% اتفاق. انہوں نے بإصرار مجھ کو ترکیسر آنے کی دعوت دی کہ تمہیں وہاں آنا ہے اور خطابات کرنے ہیں, درس دینے ہیں. 1974 میں میں نے انجمن شباب اسلام کے نام سے نوجوانوں کی ایک تحریک قائم کی تھی.
مولانا اس تحریک سے واقف تھے، اس کے اہداف سے واقف تھے، اس کے لائے عمل سے واقف تھے، اور وہ چاہتے تھے کہ یہ موضوع گجرات کی سرزمین پر بھی چھیڑا جائے. پھر مولانا سے دارالعلوم ندوۃ العلماء میں نصاب تعلیم کانفرنس کے موقع پر ملاقات ہی نہیں ہوئی، مسلسل باتیں ہوتی رہیں، اور ان کا کہنا تھا کہ تنقید بجا، درس نظامی پر تنقید بجا، اور جو بھی طرز کوہن کے مدارس ہیں، لیکن لائحہ عمل کیا ہے، مستقبل کا خاکہ کیا ہے، بات اس پر ہونی چاہیے. میں اور مولانا مجاہد الاسلام قاسمی اس وقت تجاویز مرتب کر رہے تھے، اور مولانا کی بات کو پوری توجہ سے ہم لوگوں نے سنا، اور لائحہ عمل کو مرتب کیا گیا. پھر مولانا کا اصرار تھا کہ تمہیں صلاح دارین ترکیسر آنا ہے، اور سن 1985 میں پھر میرا اسی ترکیسر کی سرزمین پر حاضر ہونا ہوا، اور اس مدرسے میں میرے عربی میں اردو میں خطابات ہوئے، مولانا کی سرپرستی میں، ان کی صدارت میں، مولانا ذوالفقار صاحب، مولانا شیر علی صاحب، یہاں کے جو پرانے اساتذہ کرام تھے وہ بھی بیٹھتے تھے، طلبہ بھی بیٹھتے تھے، اور اس وقت مختلف موضوعات پر میری گفتگو ہوئی، اور جو نوجوان اس وقت ان دروس میں شریک تھے، اب کوئی مہتمم ہے، کوئی ناظم ہے، کوئی سینئر استاد ہے، میری ان سے ملاقاتیں برطانیہ میں ہوئی، کینیڈا میں ہوئی، امریکہ میں ہوئی، اور انہوں نے بتایا کہ میں ان دروس میں تھا. اس لیے گجرات کا جہاں تک تعلق ہے، اس کا کوئی بھی قابل ذکر چپا ایسا نہیں ہے جہاں میں نے صدا نہ لگائی ہو، اور جہاں میں نے نوجوانوں کو اور طلبہ کو خطاب نہ کیا. اور مولانا کے ساتھ میری گفتگویں اتنی طویل ہیں، گجرات میں بھی اور لکھنؤ میں بھی اور برطانیہ میں بھی اور کینیڈا میں بھی، اور میرے اور ان کے افکار میں اتنی ہمانگی رہی کہ وہ 100% اتفاق کرتے تھے. موضوع تعلیمی ہو، دعوتی ہو، معاشی ہو، سیاسی ہو، تمدنی ہو، کسی طرح کا موضوع ہو، میں یہ محسوس کرتا تھا کہ ہمارے اور ان کے درمیان مکمل ہم آہنگی ہے. ظاہر ہے کہ ہم لوگ نصاب تعلیم پر بات کرتے تھے اور یہ کہتے تھے، آج میں اس بڑے مجمع میں جہاں طلبہ بھی ہیں اور علماء بھی ہیں، پھر کہنا چاہتا ہوں، مدرسوں کے اس نظام سے آپ چیلنج کو قبول نہیں کر سکتے اور جواب نہیں دے سکتے. آپ کی خانقاہیں اس ملک کے حالات کا جواب نہیں دے سکتی ہیں. آپ کی جو موجودہ صورتحال ہے اس پر قناعت کر کے اگر بیٹھیں گے تو یاد رکھیے کہ مستقبل تاریخ سے تاریخ تر ہوتا چلا جائے گا. جب گجرات کی سرزمین پر ایک اسکول نہیں تھا، جب یہاں عصری تعلیم اور انگریزی کا خواب نہیں دیکھا گیا تھا، اس وقت اللہ کے فضل سے عین جوانی میں میں نے یہاں یہ شور مچایا، سور پھونکا، ہنگامہ کیا ہر جگہ. مولانا طلحہ صاحب کہیں ہوتے تھے، مولانا سلمان مظاہری ہوتے تھے، اخلاق حسین قاسمی ہوتے تھے، وہ تقریر کرتے تھے اپنے موضوعات پر، اور میں تقریر کرتا تھا تعلیم کے موضوع پر، اصلاح کے موضوع پر، تبدیلی کے موضوع پر، چیلنج کو قبول کرنے کے موضوع پر. یاد رکھا جائے، جب تک یہ صورتحال تبدیل نہیں ہوگی، اور صفحہ نبوی کا دور واپس نہیں آئے گا، جب تک تزکیے کا وہ نظام شروع نہیں ہوگا جو میری دن چشتی کا تھا، نظام الدین اولیاء کا تھا، بابا فرید الدین گنج شکر کا تھا، قطب الدین بختیار کاکی کا تھا، جو نظام شاہ مجدد الفسانی کا تھا، ولی اللہ دہلوی کا تھا، جو نظام سید احمد شہید کا تھا، جب تک وہ نظام واپس نہیں آئے گا، پھر یہ امید مت کیجئے کہ ہزاروں آپ کے اس مذہب میں داخل ہوں گے. اس وقت لاکھوں داخل ہو رہے تھے، اب ہزاروں داخل نہیں ہوں گے، اب آپ کی لڑکیاں ان کے لڑکوں کے ساتھ جائیں گی، اب آپ کا معاشرہ تباہی کے دہانے پر پہنچے گا، اب آپ کے ہم مالی خولیائی مریض شکیل کے دیوانے پیدا ہوں گے. وہ بہار کا مریض، نفسیاتی مریض، جس نے یہاں کے لوگوں کو، مزدوروں کو، ان پڑھوں کو، جاہلوں کو بیوقوف بنا رکھا ہے، اور لوگ اس سے متاثر ہو رہے. میں حیران ہو جاتا ہوں کہ مالی خولیائی مریض سے متاثر جامعہ ملیہ میں، علی گڑھ میں، ملک کے مختلف حصوں میں کیسے ہو رہے ہیں.
تو یاد آتا ہے کہ ایک مالی خولیائی مریض قادیان سے اٹھا تھا, وہ انگریزوں کا خود کاشتہ پودا تھا, اس کے بھی لوگ دیوانے ہوئے اور اتنے ہوئے کہ آج سب سے بڑا سینٹر اس کا تل ابیب میں ہے اور اس کا مرکز لندن میں ہے اور ختم نبوت کے مراکز میں خاک اڑ رہی ہے. اپنی آنکھوں سے جو منظر دیکھ کر میں برطانیہ میں آیا ہوں جہاں تین تین جلسے ختم نبوت کے ہوتے ہیں اور ہمارے حلقوں کا انتشار سامنے آتا ہے. یہ سارے حقائق ہیں اس ملک کے جو حقائق ہیں اور سرزمین حرمین شریفین کے جو حقائق ہیں اور عالم اسلامی کے ہیں, ان سے بچ کر منہ موڑ کر شتر مرغ بن کر اور ریت میں منہ ڈال کر آپ بچ نہیں سکتے, تغافل سے بچ نہیں سکتے, تجاہل سے بچ نہیں سکتے, دلچسپی لینی پڑے گی. من لم یہتم بامر المسلمین فلیس منا, مولانا عبداللہ صاحب کے اندر یہی تھا دل گرم, یہی تھا دماغ روشن کہ وہ پورے عالم اسلام کی بات کرتے تھے, وہ امریکہ سے آسٹریلیا کی بات کرتے تھے, وہ گاؤں اور کوچے اور گلی سے لے کر واشنگٹن کی سڑکوں تک کی باتیں کرتے تھے. یہ ان کا موضوع تھا, اس موضوع کو زندہ ہونا ہے. آج کے اس جلسے کا جواز اس وقت ہوگا جبکہ اس مشن کو زندہ کیا جائے جو اس آج کے دور کے عصری تقاضوں کا, آج کے چیلنجوں کا, نظام تعلیم میں تبدیلیوں کا, نظام تربیت کی اصلاح کا, امت اور ملت کے لیے ایکشن پلان کا موضوع ہے. جب تک اس کو حل نہیں کیا جائے گا مسئلہ حل نہیں ہوگا. یہ تو ایک چھوٹی سی تمہید تھی, ظاہر ہے کہ یہ موضوع بڑا لمبا ہے اور گرم ہے. اب میں ان لوگوں کے درمیان جو دسترخوان پر بریانی لائے ہیں اور کھچڑی گجرات کی لائے ہیں اور کڑھی لائے ہیں, ان کے بیچ میں میں سرکہ لایا ہوں, چٹنی لایا ہوں, اچار کے ٹکڑے لایا ہوں, تو اب ظاہر ہے کہ اس کی اگر ضرورت محسوس کریں تو محسوس کریں. بہرحال مولانا عبداللہ صاحب مرحوم کا ایک مضمون میں نے پڑھا, ان کے مضامین کے مجموعے میں مجھے بڑا لطف آیا. مولانا مرحوم نے حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمت اللہ علیہ کے ادبی ذوق اور خصوصاً فارسی ادب سے حضرت کی دلچسپی سے طلبہ کو متعارف کرانے کے لیے 1415 میں وہ مضمون لکھا تھا. حضرت تھانوی اپنے دور کے جامع المجددین تھے, وہ فقی بھی تھے, ادیب بھی تھے, ذوق شاعرانہ بھی رکھتے تھے اور مزاج ادیبانہ بھی. ان کے ملفوظات اور اشعار کے انتخاب میں ان کی تصویریں جھلکتی ہیں, یہ تو ایک مسلم حقیقت. لیکن مولانا مرحوم نے ملفوظات سے جو انتخاب تیار کیا, یعنی مولانا عبداللہ صاحب, مولانا اشرف علی تھانوی کے پسندیدہ اشعار کا جو انتخاب تیار کیا, تو مجھے ان اشعار کے آئینہ عبداللہ صاحب نظر آنے لگے, مجھے ان کی جھلکیاں نظر آنے لگیں اور وہ دعوت نظارہ دے رہی تھی. آئیے ذرا آئینوں سے سجے ہوئے اس حجرہ خلوت میں مولانا کا دیدار کیجیے. مولانا میں رنگا رنگ خوبیاں تھیں, وہ حسن ظاہری کے ساتھ حسن باطن سے تو مزین تھے ہی, ان کا ذہن بلند و ارجمن تھا, نگاہ پاک اور دہن شیریں تھا. ان کی سیر چشمی, فیاضی, سخاوت, کشادہ قلبی اور حسن اخلاق دیدنی تھے, لیکن دامان نگاہ ان کے حسن بسیار کے لیے تنگی کا شکوہ گناہ ہے. دامان نگاہ تنگ, گل حسن تو بسیار, گلچین بہارے تو زداما گلہ دارد. وہ اس کے دل و دماغ سے قائل تھے کہ صحبت اولیاء نری اطاعت سے بہتر ہے, یک زمانے صحبت با اولیاء, بہتر از صد سال اطاعت بے ریا. لیکن وہ صرف اس حقیقت کے قائل ہی نہیں تھے بلکہ اس رنگ میں رنگے اور اس کے سانچے میں ڈھلے ہوئے تھے, صحبت اولیاء اور صلحاء, یہاں تک کہ عام علماء کے نہ صرف قائل تھے بلکہ اس پر پورے خلوص کے ساتھ عامل اور اس کی معطر مجلسوں سے ایسے مشکبار تھے کہ لگتا تھا کہ شاعر نے شاید ان کا ہی نقشہ کھینچا ہے. گلے خوشبو در حمام روزے, رسید از دست محبوب بدستم, بدو گفتم که مشکی آبیری که از بو دلاویز تو مستم, بگفتا من گل ناچیز بودم ولیکن مدت با گل نشستم, جمال هم نشی در من اثر کرد وگرنه من هما خاکم که هستم.
مولانا پر بے نفسی اور تواضع کا ایسا غلبہ تھا اور جو بہت دستار سے وہ ایسے بے نیاز واقع ہوئے تھے کہ عام آدمی انہیں عام آدمی سمجھ لیتا تھا. ان کا حال یہ تھا نہ کہ قال, ان کا حال یہ تھا نہ کہ قال, ماں ہیچ نداریم غم ہیچ نداریم, دستار نداریم اور غم پیچ نداریم. مولانا پر ہر وقت دین و ملت کی فکر غالب رہتی تھی, دین اور اہل دین کی ترقی سے خوش ہوتے تھے, ان کے غم سے غمگین, قیل و قال سے انہیں کوئی کار نہ تھا, مہر و وفا کے علاوہ ان کا کوئی موضوع نہ تھا. ماں قصے سکند و دارا نہ خاند ایم, از مجھ از ماں بجز حکایت مہر و وفا بپرس. اس نے ان کو ایسا یکجہت اور یکسو بنا رکھا تھا کہ توحید صرف ان کا قال نہ تھی بلکہ حال تھی. ہر کبینم در جہاں غیر تو نیست, ہر چبینم ہر چبینم در جہاں غیر تو نیست, یا توی یا خوی تو یا بوی تو. مولانا کو جدید و قدیم دنیا کو دیکھنے کا جتنا موقع ملا کم ہی لوگوں کو ملا ہوگا. انہوں نے جدید و قدیم کو صرف پڑھانا تھا بلکہ دیوبند, سہارنپور, گجرات کی گلیوں سے لندن, کینیڈا, اداروں اور یونیورسٹیوں تک نگاہوں کو خیرہ کرنے والے مناظر بھی دیکھے تھے, لیکن دین کی دیوانگی نے عقل دور اندیش اور مصلحت کیش کو اس کا ایسا تابع و خادم بنا دیا تھا کہ کبھی دین کے آگے اس کی چلنے نہ دی. زبان حال سے وہ کہتے تھے, آزمودم عقل دور اندیش را, آزمودم عقل دور اندیش را, بعد از این دیوانہ سازم خیش را. مولانا پر ابدیت اور بندگی اور فنائیت اور بے نفسی کا ایسا غلبہ تھا کہ کوئی دعویٰ باقی نہیں رہا تھا. بارگاہ ایزدی میں تو ان کی حالت یہ تھی, اور بندگان سے تعلق میں بھی اس کا اثر یہ تھا, من نگویم کہ طاعتم بپذیر, قلم عفو بر گناہم کش, قلم عفو بر گناہم کش. دینی فکر اور ایمانی ترقی کا یہی وہ خاموش جنون تھا جس نے مولانا کو برطانیہ اور کینیڈا میں بھی یکسو رکھا تھا. فرماتے ہیں, فارغ از دغدغ جیب و غریباں کر دی, فارغ از دغدغ جیب و غریباں کر دی, اے جنون گردے تو گردم کے چے احسان کر دی, اے جنون گردے تو گردم کے چے احسان کر دی. بس ختم ہوتا ہے. آپ کے رسمی مریدین و مسترشدین تو تھے نہیں, لیکن محبین و شائقین ہر طرف تھے, محبت و شوق سے آپ سے ملتے اور آپ کی قند محبت سے شیریں دہن ہوتے. آپ کی ملاقات سے محروم بھی پر ان کا وہی حال ہوتا جو ایک زائر کا مولانا فتح محمد کی ملاقات سے محرومی پر ہوا تھا. جو غریب مستمند بدرت رسید باشد, چه قدر تپید باشد, ندیدہ باشد. اور ملکی اور عالمیات کے بگاڑ پر مولانا کڑتے تھے, روتے تھے, درد دل ظاہر کرتے تھے, اصلاح کی بات کرتے تھے, اس کی دعوت دیتے تھے, اور گویا بارگاہ بسرا پردے یثرب بخواب, اے بسرا پردے یثرب بخواب, خیز کے شد مشرق و مغرب خراب, خیز کے شد مشرق و مغرب خراب. بہرحال بات کو ختم کرتے ہوئے آپ سے کہوں گا کہ مولانا پر چشتی نسبت کے مقابلے میں نقشبندی رنگ غالب تھا, اس لیے افروختن اور سوختن اور جامع دریدن پر وہ عامل نہیں تھے, لیکن چشتی عاشقوں کی اس حقیقت کا انکار بھی نہیں کرتے تھے. افروختن و سوختن و جامع دریدن, افروختن و سوختن و جامع دریدن, پروانہ پروانہ زمن گل زمن, پروانہ زمن شمع زمن گل زمن آموخ, پروانہ زمن شمع زمن گل زمن آخ آموخ. بہرحال آخر وقت آیا تو یوں کہیے کہ مرزا مظہر جان جانا کے بقول, مقتل عشق میں جان دے دی, سر تن سے جدا تو نہ ہوا, جان جسم سے جدا ہو گئی. سر جدا کرد از تنم یارے کہ ما با ما یار بود, سر جدا کرد از تنم یارے کہ با ما یار بود, قصہ کوتاہ کرد ورنہ درد سر بسیار داد, ورنہ درد سر بسیار باد. سر جدا کرد از تنم یارے کہ با ما یار باد, قصہ کوتاہ کرد ورنہ درد سر
بسیار بعد آپ کا درد سر بھی ختم کرتا ہوں اور قصہ کوتا کرتا ہوں. والسلام. جزاکم اللہ تعالی احسن الجزا. مکرمی سامعین, ہمارے ایک مندوب خاص حضرت مولانا ابراہیم صاحب دیولہ دامت برکاتہم کے پاس سے اس اجلاس میں تشریف لا رہے ہیں, تو حضرت مولانا دامت برکاتہم نے تمام حاضرین اجلاس کے نام سلام کا پیغام پہنچایا ہے. اب ہم اپنے ایک مؤخر مہمان شیخ الحدیث دارالعلوم محمدیہ مالے گاؤں حضرت مولانا مفتی اسماعیل صاحب دامت برکاتہم سے مؤدبانہ درخواست فرمائیں. انشاءاللہ حضرت والا دامت برکاتہم تین منٹ میں اپنے مقالے کی تلخیص پیش فرمائیں گے. مقالے کا عنوان ہے حضرت مفکر ملت رحمت اللہ علیہ کی عقابی نگاہ اور نصاب تعلیم کی جامعیت میں تجدیدی پیش رفت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صدر محترم, حضرات علماء کرام, حاضرین مجلس, مجھے حکم دیا گیا ہے کہ اپنے مقالے کا اختصار پیش کروں. کسی لمبی چوڑی تحریر کا اختصار پیش کرنا واقعی بہت مشکل ہوتا ہے. یہ ہوتا ہے کہ کیا پیش کیا جائے اور کیا چھوڑ دیا جائے. کوشش کروں گا چند منٹوں میں اپنے مقالے کا اختصار آپ حضرات کے سامنے رکھ سکوں. میں نے مفکر ملت فخر گجرات رئیس الجامعہ حضرت مولانا عبداللہ کاپودری نور اللہ مرقدہ حیات و کارنامے اس عنوان سیمینار کے اس عنوان پر میں نے جو عنوان لیا تھا کہ حضرت مفکر ملت کی عقابی نگاہ اور نصاب تعلیم کی جامعیت میں تجدیدی پیش رفت. اہل علم سے یہ بات مخفی نہیں ہے کہ تدریسی نظام کے چار بڑے ستون ہیں جن پر تعلیم و تدریس کا دار و مدار ہے. نمبر ایک طالب علم, نمبر دو استاذ و معلم, نمبر تین نصاب تعلیم, نمبر چار سرپرست. لیکن حقیقت یہ ہے کہ نصاب تعلیم ہی دراصل تعلیم کو عمدہ اور اچھا بناتا ہے. نصاب تعلیم ہی زندگی کے رخ کو طے کرتا ہے. نصاب تعلیم میں دلچسپی کو پیدا کرتی ہے اور شوق کو بڑھاتی ہے. نصاب تعلیم ٹھوس ہو تو علمی استعداد بھی مضبوط ہوتی ہے. اگر نصاب تعلیم کمزور اور پھسپھسا ہو تو پھر علمی صلاحیت کمزور ہوتی ہے. نصاب تعلیم کے معیار کی بلندی انسان کو ترقی کی معراج عطا کرتی ہے اور نصاب تعلیم کے معیار کی پستی انسان کی قدر کو گھٹا دیتی ہے. یہ کہا جائے تو بے جا نہ ہوگا, نصاب ہی تعلیم کی جان ہے. نصاب میں جان نہ ہو تو تعلیم بے جان ہے. غرضے کے تعلیم و تدریس کے چار ستونوں میں سے سب سے اہم اور ضروری نصاب تعلیم ہے. نصاب تعلیم کی خوبیوں میں جہاں اور بھی باتیں ہیں وہیں یہ بھی ہے کہ نصاب تعلیم جامع ہونا چاہیے جو زمانے کے تقاضوں کو پورا کرنے والا ہو, حالات کے اعتبار سے تغیر و تبدل کی صلاحیت رکھتا ہو. دینی درسگاہوں میں پڑھایا جانے والا نصاب تو دین و شریعت کی اصل قرآن و حدیث پر ہی مشتمل ہوتا ہے, لیکن ہمارے اکابر علماء و مشائخ نے جس نصاب کا انتخاب دینی درسگاہوں کے لیے کیا ہے اس کی بڑی خصوصیات اور برکات ہیں. مدارس کا موجودہ نصاب تعلیم کے ذریعے علم میں بصیرت کے ساتھ ساتھ گہرائی و گیرائی بھی حاصل ہوتی ہے. چنانچہ علوم منطق و فلسفہ, بلاغت, طب و تاریخ بھی اسلامی علوم کے نصاب میں نمایاں حیثیت رکھتے ہیں. ان کی ایک غرض نصاب تعلیم کو زمانے سے ہم آہنگ کرنا تھا. ذی شعور درمند درد مند ارباب تعلیم و تربیت اس نقطے کو خاص طور پر مد نظر رکھتے ہیں, اس سے ان کی شان تجدید نمایاں ہو جاتی ہے. حضرت مفکر ملت مولانا عبداللہ کاپودروی صاحب نے
دارال علوم فلاح دارین ترکسر کا جو نصاب تعلیم و ترتیب دیا تھا اور اپنے انتظام کی حد تک جس نصاب کے اجرا و احیاء کی ہمیشہ کوشش کرتے رہے وہ دارال علوم دیوبند اور ندوۃ العلماء لکھنؤ کا مشترکہ نصاب ہے اور گویا کہ دیوبند و ندوہ کے نصاب کا ماجون مرکب ہے. آپ خود فرماتے ہیں ہم یہ چاہتے تھے کہ دونوں طرز فکر چلیں, دیوبندی اور ندوی دونوں طرز فکر کو ملا کر کے چلیں. الحمدللہ اس سے ہمیں بڑا فائدہ ہوا. فقہ کی جتنی کتابیں ہیں جس طرز سے دیوبند اور سہارنپور ڈابیل میں پڑھائی جاتی ہیں, جیسے ہم نور قدور پڑھاتے ہیں, شرع وقایہ پڑھاتے ہیں, ہدایہ پڑھاتے ہیں, پھر مشکات المصابی اس کے بعد ہمارے یہاں دورہ ہوتا ہے, لیکن الحمدللہ اس طریقے تعلیم سے یہ فائدہ ہوا کہ ہمارے طلبہ ندوہ میں بھی جا کر داخل ہوتے ہیں, تخصص کے درجات میں بھی, عربی ادب کے درجات میں بھی, تو وہاں بھی کامیاب رہتے ہیں. اور اگر وہ دارالعلوم دیوبند چلے گئے, مظاہر علوم چلے گئے, تو وہاں بھی وہ آگے ہی رہتے ہیں. ہم نے بڑی کوششیں کی کہ دونوں مدرسوں کے نصاب کے مطابق طلبہ پر محنت کی جائے. حوالہ صدائے دل جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 264. آپ کے ان ارشادات سے بخوبی یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ آپ کی فکریں کتنی وسیع تھی, آپ کی نگاہ کتنی بلند تھی. آپ نے اپنی وسعت نظری و فکر کی بلندی اپنے طلبہ میں منتقل کرنے کی کوشش کی. چنانچہ آگے تو آپ یہ بھی فرماتے ہیں کہ پہلے ہمارے مقاصد یہ تھے کہ ہمارے یہاں ایسے فضلاء پیدا ہوں جو لوگوں کو قرآن صحیح طریقے سے بہتر پڑھا سکے, امت کو صحیح عقائد سکھا سکے. یہ بہت اچھی بات ہے, لیکن اب دور بدل گیا اور اس دور میں ہمارے سامنے نئے نئے چیلنج آ گئے ہیں. اب ان چیلنج کا مقابلہ کرنے کے لیے ہمیں پوری تیاری کرنی پڑے گی. حضرت مولانا رحمت اللہ علیہ ہمیشہ طلبہ سے یہ کہتے تھے کہ جس سپاہی کو یہ معلوم نہ ہو کہ حملہ آور کون ہے تو دفاع کیسے کرے گا. آپ کو یہ جاننا پڑے گا کہ اس وقت اسلام پر جو فکری حملے ہو رہے ہیں وہ کیا ہیں, جسے عربی میں الغزو الفکری کہتے ہیں. حوالہ صدائے دل جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 280. ایک دوسری جگہ فرماتے ہیں کہ میرے عزیزو, دراصل ہمارے ان مدارس عربیہ کی تاسیس کے وقت اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہمارے اکابر نے یہ بات سوچی تھی کہ ہم ایسے مدرسے قائم کریں جن میں ایسے طلبہ تیار ہوں جو اسلام کا جھنڈا لے کر کے چلیں, اپنی زندگی کا مقصد اسلام کی خدمت بنائے, اسلام کے پیغام کو دنیا میں پہنچائیں, اور اس سلسلے میں جو بھی نئی چیزوں کو اختیار کرنا ضروری ہو وہ اختیار کریں. آپ چونکہ فکری اعتبار سے مکمل طور پر حضرت مولانا سید ابو الحسن علی میاں ندوی نور اللہ مرقدہ سے ہم آہنگ تھے, جس طرح مفکر اسلام اور انسانیت کی فلاح و بہبودی کے لیے ہمیشہ بلندی کی جانب محو پرواز رہتا تھا, اسی طرح مفکر ملت حضرت مولانا عبداللہ صاحب کا ذہن بھی اسی سمت چلتا رہتا تھا. مفکر ملت حضرت مولانا عبداللہ صاحب کا ایک احساس یہ بھی تھا کہ دیوبند اور ندوہ کے طرز پر کچھ کتابیں مطالعے میں بھی رکھی جانی چاہیے. چنانچہ دارالعلوم فلاح دارین کا نصاب دیکھنے پر معلوم ہوتا ہے کہ آپ نے اپنے اسی احساس اور درد کے نتیجے میں خارجی مطالعے میں بھی کتابیں شامل کی تھیں. ہر موضوع پر مطالعے کے لیے تمام تر قابل قدر اور قابل استفادہ کتابیں شامل کی گئی ہیں. دوسری طرف اظہر ہند دارالعلوم دیوبند کے علمی و فکری بحر زخار سے قیمتی موتیوں کو چننے میں کوئی کسر باقی نہیں رکھی گئی ہے. حالانکہ دارالعلوم فلاح دارین کے بانی و مبانی مولانا سلیمان نورگت صاحب اور دارالعلوم ندوۃ العلماء کا نصاب چاہتے تھے, اسی لیے دارالعلوم دیوبند اور اس سے ملحقہ اداروں کے نقطہ نظر پر کافی ادارے گجرات میں موجود تھے, لیکن فلاح دارین کی ذمہ میں کار جب مفکر ملت رحمت اللہ علیہ کے ہاتھوں آئی تو آپ نے نصاب کی ترتیب میں جہاں ایک حسن انتخاب کا نمونہ پیش کیا, وہیں فکر رسا
بلندی نگاہ اور روشن مستقبل کو پیش نظر رکھا اور علوم عالیہ و شریعہ قرآن و حدیث فقہ و تفسیر میں دارالعلوم دیوبند کے نصاب تعلیم کو پیش نظر رکھا، تفسیر و حدیث اور فقہ کا مکمل نصاب اپنایا، اس میں کسی بھی قسم کی قطر بیونت کو روا نہیں رکھا، چنانچہ ترجمہ قرآن، تفسیر جلالین، حدیث پاک میں ریاض الصالحین سے لے کر بخاری شریف تک مکمل کتابیں، فقہ اور اصول فقہ میں نور العزا سے لے کر ہدایہ تک پورا نصاب بھی شامل ہے۔ آپ کی اسی شان تجدید کا اثر ہے کہ دارالعلوم فلاح دارین فضلاء گرامی قدر ملک و بیرون ملک دینی علوم کی ترویج و اشاعت میں مصروف ہیں۔ بعض نامی گرامی فضلاء اپنے مقاصد میں کامیاب اداروں کے بانی ہیں۔ دارالعلوم فلاح دارین کے متعدد فارغین تصریب و تالیف کے محاذ پر ڈٹے ہوئے ہیں۔ اکثر فضلاء واعظ و تقریر اور اصلاح و ارشاد کے میدان میں ید طولہ رکھتے ہیں اور ملک بیرون ملک ان کا طوطی بولتا ہے۔ فقہ و حدیث اور تفسیر کے سلسلے میں دارالعلوم فلاح دارین ماشاءاللہ خود کفیل ہیں۔ غرضے کے حضرت مولانا عبداللہ صاحب کا قدروی نور اللہ مرقدہ نے جہاں بحیثیت ایک ناظم و مہتمم، مفکر و ادیب، مصنف و مقرر، خادم قوم و انسانیت کارہائے نمایاں انجام دیے ہیں، وہیں دارالعلوم فلاح دارین اور آپ کی ذات والا صفات سے منسلک اداروں کے لیے انتخاب کتب اور ترتیب نصاب میں ایک منفرد شان تجدید کا مظاہرہ کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس سلسلے میں آپ کی خدمات جلیلہ کو بے حد قبول فرمائے، آمین۔ ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدار پیدا۔ شکریہ۔ جزاکم اللہ مکرم سامعین، اب یاد مفکر ملت کے عنوان سے کچھ اشعار پیش خدمت ہے جو نتیجہ فکر ہیں شیخ الحدیث دارالعلوم فلاح دارین ترک سر حضرت مولانا محمد یوسف صاحب ٹنکاروی دامت برکاتہم کا، جسے پیش کریں گے قاری اشفاق صاحب کولہاپوری۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ باد صبا آج بہت مشکبار ہے، باد صبا آج بہت مشکبار ہے، شاید ہوا کے رخ پہ کھلی زلف یار ہے، بچہ بچہ ذرہ ذرہ اشک بار ہے، بارات تیری یادوں کی لائی بہار ہے، تجھ سا کہاں سے لاؤں میں تجھ سا کہوں کسے، تجھ سا کہاں سے لاؤں تجھ سا کہاں سے لاؤں میں تجھ سا کہوں کسے، ایک
ایک خوبی سب میں وہ تجھ میں ہزار ہے ایک خوبی سب میں وہ تجھ میں ہزار ہے جس پر ہوئی عنایت و جس پر ہوئی نظر جس پر ہوئی عنایت و جس پر ہوئی عنایت و جس پر ہوئی نظر تارین کی فلاح سے وہ ہم کنار ہے تارین کی فلاح سے وہ ہم کنار ہے خون دل پلا کے او لکھتے جگر کھلا خون دل پلا کے او جگر کھلا سینچا تھا اس چمن کو جو اب پر بہار ہے سینچا تھا اس چمن کو جو اب پر بہار ہے یہ صدقہ جاریہ ہے تیرا تا قیام حشر یہ صدقہ جاریہ ہے تیرا یہ صدقہ جاریہ ہے تیرا تا قیام حشر مردوں میں نہیں زندوں میں تیرا شمار ہے مردوں میں نہیں زندوں میں تیرا شمار ہے صورت بھی حسین پائی تھی سیرت بھی تھی حسین صورت بھی حسین پائی تھی صورت بھی حسین پائی تھی سیرت بھی تھی حسین جلوے تیرے نظروں میں پھرے بار بار ہیں جلوے تیرے نظروں میں پھرے بار بار ہیں نظم و ضبط و علم و ہنر گھٹی میں تھا پڑا نظم و ضبط و علم و ہنر نظم و ضبط و علم و ہنر گٹھی میں تا پڑا سب نے اعتراف کیا بار بار ہے سب نے اعتراف کیا بار بار ہے معمور ذکر و فکر سے لیل و نہار تھے معمور ذکر و فکر سے معمور ذکر و فکر سے لیل و نہار تھے جس کے گواہ کاتبین کردگار ہیں جس کے گواہ کاتبین کردگار ہیں حالات مسلمی پہ تھی گہری تیری نظر حالات مسلمی پہ تھی حالات مسلمی پہ تھی گہری تیری نظر دو چار نہیں جس کے گواہ دس ہزار ہیں دو چار نہیں جس کے گواہ دس ہزار ہیں محبوبیت ملی تجھے حق سے قبولیت
محبوبیت ملی تجھے محبوبیت ملی تجھے حق سے قبولیت جس کی دلیل آج کا یہ سیمینار ہے جس کی دلیل آج سیمینار ہے راوت برادران کی ایسی تربیت راوت برادران کی ایسی تربیت مولی خلیل آپ کی ایک یادگار ہے مولی خلیل آپ کی ایک یادگار ہے ہر فرد خاندان کے دل پر دماغ پر ہر فرد خاندان کے ہر فرد خاندان کے دل پر دھن کی بازی کا سودا سوار ہے تن من کی دھن کی بازی کا سودا سوار ہے یوسف تیرا نصیب تو منظور نظر تھا یوسف تیرا نصیب یوسف تیرا نصیب تو منظور نظر تھا برکات جس کی آج بیاں آشکار ہے برکات جس کی آج بیاں آشکار ہے دے تجھ کو خدا اس کی جزا احسن الجزا دے تجھ کو خدا اس کی جزا دے تجھ کو خدا اس کی جزا احسن الجزا جبر دوس میں یا رب قرار دے جنت فردوس میں یا رب قرار دے تا حشر تیری قبر پہ رحمت کی گھٹا ہو تا حشر تیری قبر پہ حشر تیری قبر پہ رحمت کی گھٹا ہو رحمت کے فرشتے تجھے پیارو دلار دے رحمت کے فرشتے تجھے پیارو دلار دے محدود نہیں یاد تیری سیمینار تک محدود نہیں یاد تیری محدود نہیں یاد تیری سیمینار تک یوسف سے بے قراروں کو یا رب قرار دے یوسف سے بے قراروں کو یا رب قرار دے ہے عہد کیا آج کے اس سیمینار میں ہے عہد کیا آج کے ہے عہد کیا آج کے اس سیمینار کبھی تجھے قول و قرار ہے
بھولیں گے نہ کبھی تجھے قول و قرار ہے. باد صبا آج بہت مشک بار ہے, کھلی زلف یار ہے, بچہ بچہ ذرہ ذرہ اشک بار ہے. بارات تیری مکرمی سامین, اب ہم نشست اول کے پہلے حصے کے صدر محترم, ہم سب کے مہمان مکرم, اسلامک فقہ اکیڈمی کے جنرل سیکرٹری فقیہ العصر حضرت مولانا خالد سیف اللہ رحمانی صاحب دامت برکاتہم سے مؤدبانہ درخواست کرتے ہیں کر سے مستفیض فرمائیں. اس کے فوراً بعد انشاءاللہ دوسرا حصہ بھی شروع ہو جائے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ رب العالمین, والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین وعلى آلہ وصحبہ اجمعین ومن تبعہم بإحسان الى یوم الدین. جامعہ فلاح دارین کے محتمی میں عالی قدر حضرت مولانا محمد خلیل راوت صاحب دامت برکاتہم نہ صرف صوبہ گجرات بلکہ پورے ملک کے موقر عالم, استاد الاساتذہ اور آسمان فقہ و فتاوی کے روشن ستارے حضرت مولانا مفتی احمد خان پوری صاحب دامت برکاتہم, حضرات علماء کرام, بزرگان محترم, صبح سے آپ نے بڑے اہم خطابات سنے ہیں اور واقعی حضرت مولانا کاپود روی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی جامعیت اور ان کی محبوبیت کی بات ہے کہ پورے ملک سے اتنی بڑی تعداد میں اہل علم اور اصحاب دانش یہاں جمع ہیں. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بار بار ان انبیاء کا ذکر فرمایا جو پہلے گزر چکے تھے. وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمَ إِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا, حضرت ابراہیم کا ذکر کرو, ان کو یاد کرو, وہ صدیق تھے اور وہ نبی تھے. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے مختلف پیغمبروں کا ذکر فرمایا اور لوگوں کو ان کو یاد کرنے کی تلقین فرمائی اور اس کے ساتھ ساتھ ان کی صفات بھی ذکر فرمائی, جس میں اس بات کی طرف اشارہ تھا کہ بزرگوں کے ذکر کا مقصد صرف مدح سرائی اور ثنا خوانی نہیں ہے بلکہ ان کی زندگی سے سبق حاصل کرنا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اذکروا محاسن موتاکم, تمہارے جو لوگ گزر چکے ہیں, جو اہل ایمان اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں, ان کی خوبیوں کا اور ان کے محاسن کا ذکر کرو. اور اس کا مقصد یہ ہے کہ جو لوگ موجود ہیں وہ ان خوبیوں کو اپنے حدیث میں ایک مستقل باب, آپ جانتے ہیں کتاب المناقب کا ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف صحابہ کے لیے, قبائل کے لیے, گروہوں کے لیے جو تعریفی کلمات ارشاد فرمائے اس کو محدثین اس باب میں جمع فرماتے ہیں. اس کا مقصد یہ ہے, اس میں دو سبق ہمیں حاصل ہوتا ہے. ایک تو یہ کہ ان بزرگوں, ان صحابہ
کے اندر جو خوبیاں تھیں ان کو ہم اپنے اندر لانے کی کوشش کریں. اور دوسرا لطیف اشارہ ان حدیثوں میں اس بات کی طرف ہے کہ تعریف میں مبالغہ درست نہیں ہے, لیکن اپنے معاصرین کا اعتراف یہ سنت ہے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی. اسی لیے آپ نے بہت سے صحابہ کی خوبیوں کو بیان کرتے ہوئے ان کے امتیازی وصف کی طرف بھی اشارہ فرمایا, ارحم امتی بامتی ابو بکر و اشدہم فی امر اللہ عمر و احیاہم عثمان و اقداہم علی رضی اللہ تعالی عنہم. اس میں ان صحابہ کا مقام بھی تھا اور ان کلمات میں اس بات کی طرف اشارہ بھی تھا کہ ان صحابہ کا جو بنیادی اور امتیازی وصف رہا ہے, امت کے ساتھ رحم, دین کے معاملے میں سختی اور حیا اور فہم تفقہ, یہ ہمیں اپنے اندر پیدا کرنا چاہیے. تو یہ جو اس وقت حضرت مولانا عبداللہ صاحب کا پودوی رحمۃ اللہ علیہ پر یہ سیمینار منعقد کیا جا رہا ہے, اس کا مقصد صرف مدح خوانی, مدح سرائی اور صلاح خوانی نہیں ہے, بلکہ ان کے محاسن کو بیان کرنا, اس کو اپنی زندگیوں میں لانا, ان کی نصیحتوں کو سامنے رکھنا, رکھ کر ایک منصوبہ بندی کرنا اور مستقبل کی تعمیر کرنا یہ مقصود ہے. اس مناسبت سے میں جو مختصر وقت مجھے دیا گیا ہے, میرا مقالہ تو بہت طویل ہے, لیکن میں چند بنیادی نکات آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. حضرت مولانا کی زندگی میں یوں تو بہت سی خوبیاں تھیں, لیکن تین چار باتیں بہت بنیادی اہمیت کے حامل ہیں جو ان کے معاصرین میں ہمیں بہت کم ملتی ہیں. ان میں ایک خصوصیت افراد سازی اور مردم گری کی ہے, تربیت کی خصوصیت. بہت سے نوجوان فضلاء کی انہوں نے حوصلہ افزائی کی, ان کا حوصلہ بڑھایا, ان کو مختلف میدانوں میں آگے بڑھایا, اور وہ آج اپنے اپنے میدان میں امتیازی کام کر رہے ہیں. یہ بہت بڑا وصف ہے, جیسے ہم لوگوں نے دار العلوم دیوبند میں پڑھتے ہوئے حضرت مولانا وحید الزماں صاحب کے رانوی رحمۃ اللہ علیہ میں یہ کیفیت دیکھی تھی, اور جیسے دیوبند میں نقل کیا جاتا ہے حضرت مولانا حبیب الرحمان صاحب عثمانی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں, تو اس دور میں حضرت مولانا کے یہاں یہ وصف جتنا نمایاں طور پر پایا جاتا تھا بہت کم لوگوں میں پایا جاتا ہے, اور یہ چیز ہمارے لینے کی ہے. سیدنا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے رفقا کی تربیت کا بھی خیال رکھتے تھے. ایک بار اپنے رفقا سے فرمایا, تعالوا نتمنا, آؤ ہم سب تمنائیں کریں, اپنی اپنی آرزو بیان کریں. جس مکان میں تھا ایک صاحب نے فرمایا, میرا دل چاہتا ہے کہ یہ پورا مکان درہم سے بھر جاتا اور ہم ان سب کو اللہ کے راستے میں خرچ کر دیتے. ایک اور صاحب نے کہا کہ ہمارا دل چاہتا ہے کہ یہ صرف دینار سے بھر جاتا اور ہم اس کو اللہ کے راستے میں خرچ کرتے. ایک صاحب اور آگے بڑھے, انہوں نے کہا, میرا دل چاہتا ہے کہ یہ سب کو اللہ کے راستے میں خرچ کر دیتے. سیدنا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی باری آئی تو انہوں نے وہ بات فرمائی جو حضرت عمر ہی فرما سکتے تھے. فرمایا, میرا جی چاہتا ہے کہ یہ مکان, صحابہ کا نام لیا, ابو عبیدہ اور طلحہ اور معاذ اور مختلف صحابہ کا نام لیا, کہ ایسے لوگوں سے بھر جاتا اور ہم ان سب کو اللہ کے راستے میں بھیج دیتے, اللہ کے راستے میں لگا دیتے. یعنی لوگوں نے مالی وسائل پر نظر رکھی اور سیدنا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے افرادی وسائل کو اہمیت دی. امت میں ایسے افراد پیدا کیے جائیں جو دین کے مختلف شعبوں کو لے کر آگے بڑھیں, یہ بہت بڑا کام ہے. مالی وسائل کا حاصل ہونا مشکل نہیں ہے, مال سے مال پیدا ہوتا ہے اور افراد سے افراد اور انسان سے انسان پیدا ہوتے ہیں.
تو حضرت مولانا عبداللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا ایک اہم وصف تھا یہ، اور فلاح دارین کے فضلہ میں اس وصف کو سر کی آنکھوں سے دیکھا جا سکتا ہے. دوسری نمایاں بات جو مولانا کی تھی، جس کی طرف آج اشارہ بھی ہوا، وہ زمانہ شناسی، اپنے زمانے کے احوال سے باخبری اور اس کی روشنی میں لوگوں کو مشورہ دینا. آپ نے دیکھا کہ حضرت مولانا نے یہاں انگریزی زبان شروع کی، اس وقت مولانا پر بہت اعتراض کیا گیا اور مولانا نے ایک بہت معنی خیز جملہ فرمایا کہ میں انگریزیت سے بچا کر لوگ بچوں کو انگریزی پڑھانا چاہتا ہوں. اور واقعی مولانا نے انگریزی پڑھائی اور یہاں کے فضلا کو انگریزیت سے بچانے میں کامیاب ہوئے. یہ شناسی کی بات ہے، جبکہ بہت سے مدارس میں، بالخصوص اس خطے کے مدارس میں، یہ بات ناقابل تصور تھی کہ انگریزی زبان پڑھائی جائے. حضرت مولانا نے وہاں انگریزی زبان کو بھی داخل کیا. مولانا چاہتے تھے کہ اس میں سائنس کے مضامین بھی پڑھائے جائیں. مولانا نے بڑی توجہ دی صحافت کی طرف، وہ چاہتے تھے کہ علماء میں اچھے صحافی پیدا ہوں، جو یہاں کی مادری زبان ہے گجراتی زبان، اس میں صحافی پیدا ہوں. مولانا کہتے تھے کہ ہر مدرسے میں ایک آدمی اس کام کے لیے متعین ہونا چاہیے کہ اخبار میں جو مواد اسلام اور مسلمانوں کے خلاف اور اسلام اور مسلمانوں کی حمایت میں آتا ہو وہ اس کو جمع کرتا ہو. یہ زمانہ شناسی کی بات ہے. امام محمد امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ کی طرف یہ قول منسوب ہے، من لم یعرف اہل زمانہ فہو جاہل، جو شخص اپنے زمانے کے لوگوں سے، ان کے افکار سے، ان کے تصورات سے، ان کے طریقہ کار سے، ان کی سوچ سے، ان کے طرز عمل سے واقف نہ ہو. انہوں نے فرمایا کہ وہ حقیقت میں عالم نہیں، وہ حقیقت میں علم آشنا نہیں ہے. تو یہ حضرت مولانا کا دوسرا نمایاں پہلو ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ وقت آ گیا ہے کہ مدارس کو اس جانب توجہ دینی چاہیے کہ ہمارے بچے جب مدرسے کے احاطے سے باہر نکلیں تو وہ ایسا محسوس نہ کریں کہ وہ زمین کی دنیا سے چاند کی دنیا پر آ گئے ہیں، ایک ایسی دنیا میں آ گئے ہیں جس کے موسم سے، جس کے حالات سے، جس کے مزاج سے، جس میں آنے والی ابتلاء اور آزمائشوں سے، اور جس میں اٹھنے والے سوالات اور شبہات سے وہ بالکل نابلد ہے. مولانا نے اس کی طرف بہت اہمیت کے ساتھ توجہ دی. تیسری بڑی خصوصیت مولانا کی، ان کا فکری اعتدال ہے، اسی لیے ہر طبقے سے مولانا کا تعلق تھا، ہر گروہ سے مولانا کا تعلق تھا، ہر حلقے کے لوگوں سے جو نفع کی بات ہوتی تھی اس سے فائدہ اٹھاتے تھے. عام طور پر ایک کچھ ایسی تاریخی باتیں پیش آئیں کہ دوبند اور علی گڑھ کے درمیان، اور پھر مدارس اور علی گڑھ کے درمیان بڑے فاصلے پیدا ہو گئے، لیکن ان فاصلوں کو سمیٹنے کی ضرورت ہے، اور ہمارے بزرگوں نے جو صاحب بصیرت علماء تھے انہوں نے اس کو سمیٹنے کی کوشش کی ہے. خود حضرت مولانا محمد قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ نے سر سید احمد خاں مرحوم کی دعوت پر اپنے داماد حضرت مولانا عبداللہ انصاری صاحب کو وہاں کا ناظم شعبہ دینیات بنا کر بھیجا، لیکن آج بھی ہمارے مدرسوں میں خود ماصفہ کے پہلو پر کہ جہاں جو بہتر بات ہو اس سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کرنی چاہیے، اور جو کمیاں ہوں اس سے اپنے دامن کو بچانے کا انتظام کرنا چاہیے، اس کی طرف کم توجہ کی جاتی ہے. عام طور پر ہم اپنے آپ کو موم کی طرح سمجھتے ہیں کہ ذرا آگ کے قریب گئے اور پگھل جائیں گے. نہیں، آپ موم نہیں ہیں، آپ فولاد ہیں. آپ لوگوں پر اثر انداز ہونے کی صلاحیت رکھتے ہیں. اگر 9 سال 10 سال پڑھنے کے بعد بھی ہم بالکل موم کی ناک بن جائیں، ہم دوسروں کو متاثر کرنے کے بجائے خود متاثر ہونے لگے، تو یقیناً یہ ہماری تعلیم و تربیت کے نقص کی دلیل ہے. تو حضرت مولانا اس کی طرف توجہ کرتے تھے، طلباء کی تربیت بھی کرتے تھے دینی، اس کے معاملے میں سختی سے کام لیتے تھے، لیکن ان کی فکر کو بلند کرنے کی کوشش کرتے تھے. اسی لیے حضرت مولانا کا تعلق ہر حلقے سے تھا، دیوبند سے بھی، ندوے سے بھی، سہارنپور سے بھی، علی گڑھ سے بھی، مسلمانوں کی مختلف تنظیموں سے، مختلف جماعتوں سے، اور زبان و قلم میں بھی بہت اعتدال ہوتا تھا.
مولانا کے جو خطبات چھپے ہیں، جو ان کے مضامین چھپے ہیں، آپ دیکھیے اس میں کہیں کسی تنقید میں ایسا تیکھاپن نہیں ہے جو حد اعتدال سے باہر چلا جائے. تو اختلاف تو امت میں باقی رہے گا، اختلاف فکر کا بھی رہے گا، اختلاف طریقہ کار کا بھی رہے گا، اختلاف سوچ کا بھی رہے گا، لیکن یہ ضروری ہے کہ ہم اس اختلاف میں اعتدال کے، میان روی کے، عدل کے، انصاف کے دامن کو نہ چھوڑیں. تو مولانا کہ ہاں ماشاء اللہ یہ بس پایا جاتا تھا. آج کا یہ سیمینار بھی اس کی ایک مثال ہے کہ ہندوستان میں ہر حلقے کے اہل علم آج یہاں ماشاء اللہ جمع ہیں. چوتھی اہم خصوصیت مولانا کی ہم جہت فکر ہے. جیسا کہ آپ نے سنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من لم يهتم بأمر المسلمين فليس منا، جس کو مسلمانوں کے مسائل کی فکر نہیں ہو وہ ہم میں سے نہیں. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عملاً اس کو کر کے دکھایا. آپ نے مسجد نبوی کی بھی بنیاد رکھی، آپ نے مدرسہ صفہ کی بھی بنیاد رکھی، اور آپ نے مدینہ مارکیٹ کی بھی بنیاد رکھی. مسلمان پہلے بنو قینقاع کے مارکیٹ میں اپنا مال لے جاتے تھے، اور جب وہاں ایک ناخوشگوار واقعہ پیش آیا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کی اپنی مارکیٹ کی بنیاد رکھی، اور صحابہ کو ترغیب دی کہ وہ اس میں اپنا مال لائیں اور یہاں سے مال لیا کریں، اور وہاں انسپیکشن کے لیے اپنے انسپکٹر بھی مقرر کیے جو مال کو دیکھتا رہے، جو لوگوں کو تنبیہ کرتا رہے، جو ان کی غلطی پر متوجہ کرتا رہے. یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہمہ جہت فکر کی مثال پیش کی. ماشاءاللہ حضرت مولانا عبداللہ صاحب کاپودروی رحمت اللہ علیہ، انہوں نے اس بات کو اپنے اندر سمو لیا تھا. ان کا مشائخ سے تعلق، مدرسوں کی فکر، دینی تعلیم کی فکر، مکاتب کی فکر، اس کے ساتھ ساتھ سیاسی مسائل کی فکر. اور میں نے مولانا کے بارے میں یہ بات پڑھی، مولانا ہی کے قلم سے پڑھی، کہ ایک بار احمد آباد وہ تشریف لے گئے اور کسی اخبار نے یا کسی ریڈیو نے مولانا سے کہا کہ آپ اپنے بیسر دیں. تو مولانا نے اپنا یہ پیغام دیا کہ ہم چاہتے ہیں کہ مسلمانوں کے یہاں مسجد کے میناروں کے ساتھ ساتھ کارخانوں کی چمنیاں بھی ہوں، مسجد میں لوگ عبادت کریں اور ان چمنیوں سے لوگوں کو، غریب مسلمانوں کو روزگار حاصل ہو. تو یہ مولانا کی جامعیت تھی، اور آج ضرورت ہے. اور ماشاءاللہ اس طرف علماء بڑھ رہے ہیں کہ دینی تعلیم کے ساتھ ساتھ عصری تعلیم، خدمت خلق، ان تمام کاموں میں مدارس کا اور علماء کا قدم آگے بڑھ رہا ہے. اور جب کسی کام کو علماء اپنے ہاتھ میں لیتے ہیں تبھی وہ کام عوام میں مقبول ہوتا ہے. یہ اللہ کی طرف سے خاص کر بر صغیر میں لوگوں کے دلوں میں اہل علم کی ایسی محبت ڈال دی گئی ہے کہ کوئی بڑا سے بڑا وزیر کبیر کیوں نہ ہو، اس کی بات کو مسلمان اس طرح قبول نہیں کرتا ہے جو چٹائیوں پر بیٹھنے والے ایک عالم کی بات کو قبول کرتا ہے. تو یہ بھی مولانا کا ایک امتیازی وصف تھا. اور ایک آخری بات جس کا میں ذکر کروں گا وہ ہے مطالعہ کا ذوق. عام طور پر جب آدمی کی عمر بڑھ جاتی ہے، وہ ایک مقام پر پہنچ جاتا ہے اور وہ شہرت کے بام پر پہنچ جاتا ہے، تو اس کے بعد انسان کا ذوق مطالعہ کم سے کمتر اور کمتر سے کمترین ہوتا جاتا ہے. یہ ایک عام سی بات ہے، لیکن جو اہل علم ہمارے گزرے ہیں، علامہ سید انور شاہ کشمیری رحمتہ اللہ علیہ کی مثال آپ لیں، حضرت مولانا سید ابوالحسن علی ندوی رحمتہ اللہ علیہ کی مثال ہے، حضرت تھانوی کی مثال ہے، کہ وہ آخر دم تک مطالعے کو ایک عبادت سمجھ کر انجام دیا کرتے تھے. تو حضرت مولانا کے یہاں مطالعے کا ذوق، کتابوں کا انتخاب، خود ان کا اپنا کتب خانہ جو اب جامعہ کھڑوں میں منتقل ہو گیا ہے، مجھے بھی اس کے دیکھنے کا شرف حاصل ہوا، تو بہت ہی انتخاب ہے، بہترین انتخاب ہے کتابوں کا. یعنی کتابوں کا جمع کرنا کمال نہیں ہے، کتابوں کا حسن انتخاب کمال ہے. یہ مولانا کے یہاں یہ بات دیکھنے میں آئی، اور اسی لیے جو ان کے مکتوبات ہیں اس سے ان کے علمی ذوق کا اور کتابوں سے مراجعت کا اندازہ ہوتا ہے. اور جتنی تقریریں میں نے ان کے دیکھی علماء اور طلباء کے درمیان، سب میں انہوں نے مطالعہ پر زور دیا ہے، مطالعے کی طرف توجہ دلائی ہے. امام اوزائی رحمۃ اللہ علیہ کا قول منقول ہے،
کہ کثرت تالیف اس امت کے معجزات میں سے، امت محمدیہ کا اعجاز ہے کثرت تالیف. تو کثرت تالیف اور کثرت مطالعہ یہ اس امت کی خصوصیت رہی ہے، اور ہمارے اکابر و بزرگ اس کی بہترین مثال ہیں. حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ سے ایک صاحب نے پوچھا کہ حضرت مطالعہ تو کرتا ہوں لیکن بات ذہن میں محفوظ نہیں رہ پاتی ہے، تو سوچتا ہوں کہ اس کا کیا فائدہ ہے. حضرت نے فرمایا کہ ایک سال پہلے تم نے کیا کھایا تھا؟ ظاہر ہے ایک سال پہلے کا کھانا کس کو یاد ہوگا، 6 ماہ پہلے، 2 ماہ پہلے، 1 ماہ پہلے. پھر حضرت نے فرمایا کہ ایک سال پہلے جو تم نے کھایا، 6 ماہ 2 ماہ پہلے جو کچھ تم نے کھایا وہ کھانا تم کو یاد نہیں ہے، لیکن اس کھانے کا اثر تمہارے وجود میں موجود ہے. اسی طرح تم جو مطالعہ کرتے ہو اس کے الفاظ تمہارے ذہن میں باقی نہیں ہوں گے، لیکن اس کا اثر تمہارے علم میں، تمہارے دماغ میں، تمہاری سوچ، تمہارے خیال میں موجود ہوتا ہے. تو اس بات کی بڑی ضرورت ہے کہ اس دور میں جبکہ اسلام پر چوطرفہ یلغار ہو رہی ہے، ایک فکری جنگ ہے جس سے اس وقت ہم لوگ گزر رہے ہیں، وہ جنگ جو زمین کے میدان میں نہیں لڑی جاتی ہے، وہ جنگ جو فکر کے میدان میں، جو کتابوں کے میدان میں، جو علمی تحقیق کے میدان میں لڑی جاتی ہے، اور اسلام کے خلاف کام کرنے کے لیے لوگ کیسی کیسی تیاری کر رہے ہیں. میں ایک دفعہ پڑوسی ملک میں ایک سیمینار میں گیا تھا، وہاں ایک بہت اہم جرمن مستشرق آئے ہوئے تھے، تو میں نے ان سے پوچھا کہ آپ کے بحث کا موضوع کیا ہے، تو انہوں نے کہا کہ ہماری بحث کا موضوع یہ ہے کہ قانون سیر میں، قانون جنگ میں امام محمد رحمۃ اللہ علیہ کے افکار نے فقہ مالکی پر کیا اثرات ڈالے. آپ سوچئے کہ قانون سیر خود ایک مشکل قانون کا ایک مشکل حصہ ہے، کیونکہ عملی طور پر اب وہ سلسلہ باقی نہیں رہا، اور اس موضوع پر وہی شخص کام کر سکتا ہے جو ایک طرف امام محمد کی کتابوں کو بھی اس نے پی لیا ہو اور دوسری طرف فقہاء مالکیہ کی آرا کو بھی اس نے اپنے ذہن میں محفوظ کر لیا ہو، اور انہوں نے ایک طویل عرصہ اس کام کے لیے لگایا ہے. اور اس موضوع کی نزاکت آپ کے سامنے ہے کہ اس موضوع کو اسلام کے خلاف اور مسلمانوں کے خلاف استعمال کیا جا سکتا ہے. تو جو ہمارے دشمن ہیں وہ کتنی تحقیق کے ساتھ، محنت کے ساتھ، اپنے دماغوں کا چراغ جلا کر اور اپنے آنکھوں کی شمعیں پگھلا کر اسلام کے خلاف کام کر رہی ہیں، لیکن ہمارے اندر سے مطالعہ کا ذوق رخصت ہوتا جا رہا ہے. تو یہ چند ایسی خصوصیات ہم نے مولانا میں دیکھی کہ میں سمجھتا ہوں کہ ہم سب کے لیے اس کو لینے کی، اس کو اخذ کرنے کی، اس کو اپنی زندگی میں لانے کی ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ مولانا کی بال بال مغفرت فرمائے، اور ہم لوگوں کو یہ جو ان کی خدمات کے بہترین نقوش ہیں، یہ جو ان کی فکر کی جو مشعل راہ انہوں نے روشن کی ہے، ہمیں اس پر، اس سے فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے. میں بہت شکر گزار ہوں اس پروگرام کے منتظمین کا کہ انہوں نے مولانا جیسی اہم شخصیت پر اس پروگرام کو ادا کیا، اور اس ادارے پر جو حق ہے مولانا کا، اس حق کو انہوں نے ادا کرنے کی کوشش کی. لیکن یہ حق اس وقت ادا ہوگا کہ مولانا کی فکر کے جو نمایاں پہلو ہیں، ان نمایاں پہلوؤں پر فلاح دائرین، ان میں سے ایک ایک پہلو پر پورے ملک کے علماء کو، اصحاب فکر کو، اہل دانش کو جمع کر کے اس کے لیے لائح عمل بنائیں، اس کے لیے طریقہ کار وضع کرے، تو حقیقت معنوں میں مولانا سے وفاداری کا حق ادا ہوگا. اللہ تعالیٰ مولانا کی بال بال مغفرت فرمائے، اور ان کے یہ چراغ فلاح دارین جو ان سے پہلے چلایا گیا، جلایا گیا، لیکن اس کی لو مولانا کے آنے سے تیز ہوئی، اور اتنی تیز ہوئی کہ اس کی روشنی مشرق سے مغرب تک پہنچ گئی. اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت فرمائے، اور اس کو ترقی، مزید ترقیات سے نوازے، اور ہر طرح کے شرور سے اپنی حفاظت میں رکھے. وصلی اللہ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، والحمد للہ.